नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअ। अल्लाहुम्मा अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। आमीन सुम्मा आमीन। तफसीर सूरा अल-बकरा आयत नंबर 223। निसाउकुम हर्सुल लकुम फ़अतू हर्सकुम अन्ना शिअतुम वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम वत्तक़ुल्लाह वअलमू अन्नकुम मुलाक़ूहु वबश्शिरिल मुमिनीन। औरतें तुम्हारी खेतियां हैं, लिहाजा जिधर से तुम चाहो अपनी खेती में आओ, मगर अपने मुस्तकबिल की भलाई का ख्याल रखो और अल्लाह से डरते रहो। ये जान लो कि तुम उससे मिलने वाले हो। और जो लोग इन बातों पर ईमान लाते हैं, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्हें फलाह की खुशखबरी सुना दो। अब एक बार फिर से अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें एक आयत के अंदर बहुत ही खूबसूरत तरीके से खुशहाल इज़्दिवाजी ज़िंदगी का एक असूल, एक ज़ाब्ता बता रहे हैं। सक्सेसफुल मैरिटल रिलेशनशिप का एक और गोल्डन असूल बता रहे हैं, कुछ ज़वाबित बता रहे हैं कि एक इंसान को किस तरह से, एक खामद को किस तरह से अपनी बीवी के साथ पेश आना है, क्या तरीका उसके साथ अपनाना है, जिसकी वजह से उसकी जो ज़िंदगी है वो खुशहाल तरीके से गुजारी जा सकती है। तो अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पर औरतों को खेती कहकर मुखातिब कर रहे हैं कि जो मर्दों, तुम्हारे लिए ये जो तुम्हारी औरतें हैं ना, ये तुम्हारी खेतियाँ हैं, ये तुम्हारी खेतियां हैं। जिस तरह से एक किसान अपनी खेती का ख्याल रखता है, उसकी हर चीज़ का ख्याल रखता है, इसी तरह से तुम्हें अपनी बीवियों के साथ भी पेश आना है। उनके लिए भी तुमने वैसा ही मामला करना है जैसा कि एक किसान अपनी खेती के साथ करता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बड़ी जामयत के साथ एक ही आयत के अंदर खुशहाल इज़्दिवाजी ज़िंदगी बताते हुए कहा कि देखो, निसाउकुम हर्सुल लकुम, ये औरतें ये तुम्हारी खेतियाँ हैं, ये तुम्हारी खेतियाँ हैं, लिहाजा तुम जिधर से भी चाहो इनकी तरफ आ सकते हो। तो अब हम यहाँ पर रुक कर सबसे पहले ये देखेंगे कि खेती और किसान, इनका क्या ताल्लुक होता है। एक किसान का अपनी खेती के साथ क्या ताल्लुक होता है, क्या रवैया होता है, ताकि उसी के बाद फिर हम रिलेट कर सकें कि एक शोहर को भी अपनी बीवी के साथ एक क्या ताल्लुक बना कर रखना है। तो सबसे पहले एक किसान जो है ना, आप देखें कि किसान को अपनी खेती कितनी महबूब होती है, उसको बड़ी पसंद होती है, अपनी खेती बड़ी महबूब होती है, उसके लिए उसकी खेती बड़ी अहमियत की भी हामिल होती है, वो उसे तवज्जो भी देता है, उसके लिए वक्त भी निकालता है, उसके ऊपर अपना मालो दौलत भी लगाता है, अपनी मेहनत भी करता है। ये सारी की सारी कोशिश और एफर्ट जो है वो अपनी उस खेती के लिए कर रहा होता है। बस यही सारे काम एक शोहर को भी अपनी बीवी के लिए करने हैं, अपनी औरत के लिए करने हैं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि एक औरत जो है वो इस मर्द की खेती है। तो बस फिर उसने अपनी जो औरत है, अपनी जो बीवी है, उसको वक्त देना है, उसके लिए सबसे ज़्यादा अहमियत उसकी बीवी की होनी चाहिए, उसके लिए सबसे ज़्यादा महबूब उसकी बीवी होनी चाहिए, अपनी सबसे ज़्यादा तवज्जो, सबसे ज़्यादा वक्त, सबसे ज़्यादा अहमियत उसकी बीवी का होना चाहिए, उसके ऊपर माल खर्च करने का सबसे ज़्यादा हक जो है वो भी बीवी का है। और फिर सबसे बढ़कर उसके साथ कोशिश, एफर्ट, मेहनत, तगोदो, स्ट्रगल में लगे रहना है, क्योंकि वही असल में खेती है, उसी ने ही फल फूल पौधे जो हैं वो ला के देने हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला बड़े खूबसूरत तरीके से जो है हमें यह मामला बता रहे हैं। और फिर हमें ये भी पता चलता है कि वो माल जो अपनी बीवी पर और बच्चों पर खर्च किया जाता है, वो माल सदका होता है। तो इसलिए माल भी खर्च करने में है वो हाथ को नहीं रोका जाएगा। फिर उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पे बताया कि देखो, जो किसान है ना, वो कैसे कैसे मेहनत करता है। सबसे पहले वो ज़मीन के अंदर हल चलाता है, उस ज़मीन को नरम करता है, उसमें से सारे के सारे पत्थर, छोटे छोटे पत्थर निकाल देता है, फिर उस ज़मीन को जो है वो पानी लगाता है, फिर उसके अंदर से छोटी छोटी कॉम्पलें निकलती हैं। जब वो कॉम्पलें निकलती हैं तो वो उन कॉम्पलों को देखकर बड़ा ही खुश होता है, फिर उनकी हिफाजत के लिए लग जाता है, उनकी हिफाजत करता है, गर्मी हो सर्दी हो, फिर
जाड़ा हो, कैसा भी मौसम हो, वो उनकी हिफाजत करता है, उन्हें कीड़े मकोड़ों से महफूज रखता है। जब वो ये सारे के सारे काम करता है, उसके ऊपर जो है वो खाद भी डालता है, उसको अच्छी नस्ल के बीज भी डालता है। जब ये सारे काम करने के बाद उसमें से फसल निकल आती है तो वो लहलहाती हुई फसल फिर उसे बड़ा खुश करती है। बस यही सारे काम जो है ना, ये एक शोहर को भी फिर अपनी बीवी के साथ करने हैं। एक शोहर को जो है वो अपनी बीवी के लिए अपने दिल को नरम करना है, नरम दिल के साथ, मोहब्बत के साथ, शफकत के साथ अपनी बीवी के साथ पेश आना है। और फिर उसको इखलाक, और अगर उसके इखलाक के साथ, बड़े अच्छे इखलाक के साथ, बिहेवियर के साथ, उसके अंदर से जितने भी गलत अकाइद है ना, वो सारे गलत अकाइद निकालने हैं। उसके अंदर से जो सारी रसूमात हैं जो कि हमारे दीन के खिलाफ है, उन रसूमात को निकालना है, अच्छे ईमान का बीज डालना है। जब ये सारा कुछ वो करेगा, साथ ही साथ कुरान और हदीस की आबियारी की जाएगी, कुरान और हदीस का पानी लगाया जाएगा, सुन्नत और उस्वा की जो फसलें हैं उससे उन्हें खाद डाला जाएगा। तो जब फिर ये सारे काम करने के बाद कुरान और हदीस से आबियारी और सुन्नत और उस्वा से जब खाद डाली गई उसको, तो फिर उसके अंदर से क्या निकलेगी? आमाले सोले की छोटी छोटी कॉम्पलें निकलेंगी। फिर वो छोटी छोटी कॉम्पलें जब निकलेंगी तो उन्हें देखकर बड़ा ही खुश होता है और फिर उसकी हिफाजत में लग जाता है। फिर ये वो उसको हर चीज से बचा कर रखता है। किस चीज से? उसको शिर्क से, बिदात से, हर तरह की बुरी रसूमात से, गलत अकायद से, बरादरी और मुआशरे की हर बुरी चीज से जो है वो अपने घर वालों को, अपनी औलाद को और अपनी वो छोटी छोटी नई कॉम्पलें, अपने उन बच्चों को हर तरह की गर्म और सर्द हवा से बचा कर रखता है। तो यही वो सारे करने के काम हैं जो कि अल्लाह सुब्हाना व तआला बता रहे हैं कि एक अज़दवाज और औलाद के साथ यही सारे काम एक शोहर करेगा। ये अमाले सोले की खेती जब उसकी निकलेगी तो फिर वो क्या बन जाएगी? फिर वो उसके लिए सदका जारिया बन जाएगी। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें कुरान की इस आयत को इस तरह से समझने की तौफीक दे कि जो औरतें हैं वो सिर्फ उनके ऊपर हाकिम बन के नहीं बैठ जाना, बल्कि यहाँ पर अल्लाह सुब्हाना व तआला का उनको खेतियाँ कहने का मकसद ये है कि उनको इतने खूबसूरत, इतने अच्छे अंदाज से, इतने एहसन अंदाज से उनके साथ पेश आया जाएगा जैसे एक किसान अपनी खेती के साथ पेश आता है। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमारे मर्दों को भी समझने की तौफीक दे और इन आयात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी में अपनाने की भी तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। और वो अपनी कस्मों के लिए अल्लाह के नाम को ऐसे ढालना बनाओ कि तुम फलां नेकी का काम ना करोगे और फलां बुराई से ना बचोगे और लोगों के दरमियान सुलह और इस्लाह के काम ही ना करोगे। अल्लाह ताला तो सब कुछ सुनता है, जानता है। अल्लाह ताला तुम्हारी लगव यानी कि बिला इरादा या आदतन कस्मों पर तुम्हारी गिरफ्त नहीं करेगा, लेकिन जो फिर तुम सच्चे दिल से कसम खाते हो उस पर तुम्हारी ज़रूर ही गिरफ्त करेगा। अल्लाह बहुत बख्शने वाला और बुर्दबार है। और यहाँ पर अल्लाह सुब्हाना व तआला ये तज़किरा फरमा रहे हैं कि देखो ये जो तुम कस्में खाते हो ना, उन कस्मों पर तुम्हारी पकड़ होगी। कौन सी कस्में? जो तुम इरादतन खाओगे, लेकिन जो गैर इरादतन तुमसे कस्में उठाई जाती हैं उन पर तुम्हारी पकड़ नहीं होगी। पहली बात ये। दूसरी बात ये कि अगर तुम कोई कसम उठा लेते हो किसी ऐसी बात पर कि तुम्हारे से कोई नेकी का काम करने से रह जाए, तो तुम्हें चाहिए कि तुम अपनी उस कसम को तोड़ दो और तुम उस काम की कसम को तोड़कर वो नेकी का काम जो है उसको जारी रखो। कैसे? अभी हम एक एक चीज को समझते हैं। सबसे पहले अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कसम खाने का तज़किरा किया तो फरमाया कि कसम अगर खाई जाएगी तो वह सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के नाम की खाई जाएगी। अल्लाह के नाम के अलावा किसी की और की कसम नहीं उठाई जाएगी। जैसे हमारे यहाँ बहुत से लोग किसी नबी की, किसी रसूल की कसम खा लेते हैं, जन्नत जहन्नुम की, अपने माँ बाप की। तो अल्लाह ने यहाँ पर ये वाज़ेह तौर पर ये तसव्वुर समझा दिया कि किसी की कसम नहीं उठाई जाएगी। अगर किसी को कसम उठानी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस के अल्फाज है कि जिस किसी को भी कसम उठानी है तो उसे चाहिए कि वो अल्लाह के नाम की ही बस कसम उठाए। फिर उसके बाद अगली चीज आ जाती है कि अगर कोई अल्लाह के नाम के अलावा किसी और की कसम उठाता है, किसी नबी की, किसी रसूल की, जन्नत जहन्नुम की, माँ बाप की, या कोई इस तरह की कसम उठाई जाए, तो उसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने अल्लाह के सिवा किसी और के नाम की कसम उठाई तो गोया कि उसने शिरक किया। गोया के किसी और के नाम की कसम उठाना शिरक में आ जाता है, शिरक के अकबर में आ जाता है। फिर अगला पॉइंट अगर हम इसके अंदर देखें कि अल्लाह सुब्हाना व तआला कह रहे हैं कि अगर तुम में से कोई कसम उठाएगा तो फिर उस कसम को
पूरा करेगा, कस्मों को पूरा किया जाएगा। ये नहीं है कि हम किसी बात की कसम उठा लें और बाद में उसको पूरा ना करें, इससे परहेज किया जाएगा। चौथी चीज आ जाती है कि जो लगव कस्में हैं, जो कि गैर इरादी तौर पर अनइंटेंशनली कोई इंसान उठा लेता है। जैसे अरबों के यहाँ बहुत ज्यादा रिवाज था कि वो हर बात के आगाज में कहते थे वल्लाही तल्लाही, कि अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम। तो ये उनका एक तकिया कलाम बन गया हुआ था। तो जो इस तरह की गैर इरादतन जो कस्में उठा ली जाती हैं, तो अल्लाह कह रहा है उसके ऊपर तुम्हारी पकड़ नहीं होगी। जैसे हमारे यहाँ भी अक्सर लोग जो हैं वो ऐसे ही बात बात पे कस्में उठाने लग जाते हैं, ना उसका कोई जवाज ना कोई मतलब। तो वो जो गैर इरादी तौर पर कस्में उठाई हुई हैं, जो कि तकिया कलाम के तौर पर बोली जाती हैं, उन पर अल्लाह कह रहा है तुम्हारी पकड़ नहीं होगी। चौथी चीज इसके अंदर कि अगर तुम, पांचवी चीज कि अगर कोई नेकी कर रहा है, किसी काम को कर रहा है, नेकी के साथ लेके चल रहा है, अगर वो उस काम को करते हुए एक पॉइंट पर आकर कसम उठा लेता है कि अब मैं ये नेकी का काम नहीं करूंगा, तो अल्लाह ने यहाँ पे उससे भी मना करना। अल्लाह ने कहा कि जो नेकी का काम है उसको रोकने की अगर किसी कोई कसम उठाए तो उसे चाहिए कि वो कसम तोड़े और वो नेकी का काम जो है उसको वैसे ही जारी रखे। इसके अंदर हमें एक वाकया भी पता चलता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो एक शख्स जिसका नाम हमें मिस्ता बताया जाता है, उसकी इमदाद करते थे। उसको कुछ माल, कुछ खाने पीने के लिए जो है ना उसको देते थे, उसकी इमदाद करते थे प्रॉपर। अब क्या हुआ कि जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बेटी हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर जब बुहतान लगाया गया, तोहमत लगाई गई कि नाउजुबिल्लाह नबी की जो बीवी है वो किसी और के साथ रात गुजार कर आ रही है। जब ये बात हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को पता चली, तो हजरत अबू बकर को जब पता चला कि उस सारे मामले के अंदर जो शख्स इन्वॉल्व है उसमें से एक ये मिस्ता भी है, जिसकी इमदाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कर रहे हैं, तो उस पर फौरन हजरत अबू बकर जो है उन्हें बहुत गुस्सा आया और वो ये कहने लगे कि आज से मैं मिस्ता की इमदाद रोक दूंगा और मिस्ता की इमदाद नहीं करूंगा। इस पर फौरन अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से जो है वो हुक्म आयात नाजिल होती है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि क्या लोगों की खताएं मुआफ करने वाले नहीं हो तुम? अगर कोई लोगों की खताएं मुआफ करता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हारी खताएं भी माफ करेगा। इसलिए तुम्हें चाहिए कि तुम उनकी खताओं से दरगुजर कर दो। और हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे कि हाँ, मैं ये चाहता हूँ कि मेरा अल्लाह तू मुझसे मोहब्बत करे और मेरी कर दे। फौरन मिस्ता को माफ कर दिया और उसकी इमदाद जो है उसको दोबारा से कंटिन्यू कर दिया। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर जो वाज़ेह तौर पर कहा था उसके मुताबिक हजरत अबू बकर ने अमल किया। अपनी वो जो कसम थी जो उन्होंने उठा रखी थी कि अगर मैं, जो मिस्ता है उसने मेरे साथ ये काम किया है तो अब मैं इसके जो नेकी की जो कर रहा था मैं इसके साथ, उससे अपने आप को रोक लूंगा, और उसकी कसम उठाई थी। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म आते ही फौरन उन्होंने उस कसम को तोड़ा और इमदाद जारी कर। तो क्या समझ में आया कि डू नॉट वांट टू रिफ्रेन फ्रॉम डूइंग गुड थिंग्स। अगर आप कोई गुड वर्क कर रहे हो, कोई अच्छा काम कर रहे हो, कोई नेकी का काम कर रहे हो, किसी की इमदाद कर रहे हो, किसी की भलाई कर रहे हो, तो उसके लिए, उस अच्छे काम से बाज रहने के लिए कसम नहीं उठाई जाएगी। और अगर कोई कसम उठाएगा तो उसे चाहिए कि उसको तोड़कर वो उस काम को, उस नेकी के काम को दोबारा से जारी और सारी रखे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें भी लगव कस्मों से बचने की तौफीक दे और जो हमारी पुख्ता कस्में उनको पूरा करने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। और जो लोग अपनी बीवियों से ताल्लुक ना रखने की कसम खा लें, उनके लिए 4 माह की मोहलत है। इस दौरान अगर वो रजू कर ले तो अल्लाह बड़ा बख्शने वाला और रहम करने वाला है। अब यहाँ पर एक खास किस्म की जो कसम है उसका तज़किरा किया जा रहा है, जिसको इला भी कहा जाता है। ये वो कसम है जिसके अंदर शोहर जो है वो अपनी बीवी से कहता है कि अब मैं तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक कायम नहीं करूंगा। अगर ये कह देने के बाद वो 4 माह तक की मुद्दत के अंदर वापस नहीं आता है और अपनी बीवी से ताल्लुक कायम नहीं करता है, तो फिर उसकी जो तलाक है वो कंसीडर कर दी जाती है। तो ये चीज़ यहाँ पर इसका तज़किरा है। ये जो इला है, ये वाली कसम का जो तरीका है, ये जायज़ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये किया था। आगे अभी हम रुदात देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी ये मामला हुआ था। तो अगर एक चीज़ इसके अंदर जो पॉइंट नोट कर लेने का है कि ये वाली कसम जो है ये बिल्कुल जायज़ है, ये इला कहलाती है। इसके अंदर जो एक शोहर है वो अपनी बीवी से कहता है कि अब मैं तुम्हारे साथ ताल्लुक कायम नहीं करूंगा, और अगर वो उस 4 माह की ड्यूरेशन के अंदर नहीं आता है तो फिर उनका ताल्लुक जो है, उनका रिश्ता जो है वो ख़त्म हो जाता है।
पर अगर वो तलाक ही ठान ले तो अल्लाह तुम्हारे अच्छे या बुरे इरादों को खूब सुनने वाला और जानने वाला है। और जिन औरतों को तलाक दी गई हो वो 3 हैज़ की मुद्दत अपने आप को रोके रखें। और अगर अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखती हैं तो उन्हें ये जायज़ नहीं है कि अल्लाह ने जो कुछ उनके रहम में पैदा किया है वो उसे छुपाएं। और अगर उनके खामद इस मुद्दत में फिर से ताल्लुक इस्तवार करने पर आमादा हो जाएं तो वही उन्हें ज़ौजियत में वापस लेने के लिए ज़्यादा हकदार है। नीज़ औरतों के भी मुनासिब तौर पर मर्दों पर हकूक हैं जैसा कि मर्दों की औरतों पर हैं। अलबत्ता मर्दों को उन पर एक दर्जा हासिल है और ये एहकाम देने वाला अल्लाह ताला है। अल्लाह साहिब इख्तियार भी है और हिकमत वाला भी है। अब यहाँ से आगे अल्लाह सुब्हाना व तआला कुछ तलाक के जो एहकामात हैं उसकी हमें डिटेल बताएंगे। अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाते हैं अत-तलाक़ु मर्रतानी, तलाक 2 बार है, फिर या तो सीधी तरह से अपने पास रखा जाएगा या भले तरीके से उसे रुखसत कर दिया जाएगा। और तुम्हारे लिए ये बात जायज़ नहीं है कि जो कुछ तुम उन्हें दे चुके हो उसमें से कुछ हिस्सा उससे वापस ले लो। यहाँ से आगे अल्लाह सुब्हाना व तआला ने तलाक का जो है वो बड़ा डिटेल्ड हमें एक चार्टर बता दिया। पहले हम उसको ज़रा एक अपने वर्ड्स में समझ लेते हैं, फिर हम जैसे जैसे तर्जुमा पढ़ते जाएंगे हमें सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। तलाक यहाँ पर जो अल्लाह सुब्हाना व तआला कह रहे हैं कि 2 मरतबा है, तो इससे मुराद ये है कि तलाक़े रजई यानी कि पहली 2 तलाक़ें जो हैं, तलाक़े रजई जो है उसके बाद इजाज़त मौजूद होती है कि आप दोबारा से तजदीद निकाह कर सकते हो और दोबारा से उसको अपने जो अज़वाज का जो ताल्लुक है उसके अंदर ला सकते हो। लेकिन अगर 2 तलाक़ों के बाद तीसरी भी हो जाए तो फिर उसको भले तरीके से जब रुखसत कर दिया जाएगा, अब वो खामद बीवी वाला ताल्लुक उनका नहीं रहा। इसी के बारे में अब ये जो तलाक है ना, ये बेसिकली 3 किस्म की होती है। तलाक को पहले हम समझ लेते हैं कि तलाक का लफ्ज़ निकला है तोए लाम काफ से, इसका ये रूट वर्ड है। इसका ये होता है कि एक दूसरे से अलग हो जाना, कट जाना। इसके मतलब यहाँ पर अल्लाह सुब्हाना व तआला ने ये जो तलाक है इसका अगर कुरान पाक में जिक्र किया है तो गोया के तलाक देना जायज़ है, हलाल है। लेकिन ये हलाल कामों में सबसे ज़्यादा नापसंदीदा चीज़ है। अल्लाह सुब्हाना व तआला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह तौर पर फरमाया कि वो सारे के सारे हलाल काम, उनमें से अल्लाह सुब्हाना व तआला के यहाँ सबसे ज़्यादा नापसंदीदा चीज़ तलाक है। और ये वो तलाक है जिसकी 3 किस्में हमें बताई जाती हैं। सबसे पहली किस्म तलाक़े अहसन, दूसरी तलाक़े हसन और तीसरी जो है वो तलाक़े बिदई। अब पहला जो तलाक की जो किस्म है वो है तलाक़े अहसन। इसके अंदर होता क्या मामला है? एहसन यानी कि बहुत अच्छे एहसन तरीके से एक तवील ड्यूरेशन लेकर फिर डिसीजन लिया जाए कि आया अब मैंने तलाक देनी है या नहीं। किस तरह से होता है? इसके अंदर पहली तलाक तब होती है कि जब एक औरत पाकी की हालत में हो, गोया के हैज से फारिग हो जाने के बाद जब पाकी की हालत में हो उसके बाद उसको तलाक दी जाए। पाकी की हालत में तलाक दी जाएगी, फिर उसके बाद उसे पहला हैज आएगा, फिर पाकी हासिल करेगी, फिर हैज आएगा, फिर पाकी हासिल करेगी, फिर हैज आएगा, फिर पाकी हासिल करेगी। गोया के 3 हैज उसको आने जो है वो ज़रूरी है। और उन तीनों के बाद वो जब पाकी हासिल कर लेगी और उसको अच्छे तरीके से जो है ये साबित हो जाएगा कि उसको उसके पेट में जो है अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कोई रहम जो है उसके अंदर कोई नहीं कुछ नहीं रखा हुआ है, तो उस वक्त उसकी पहली तलाक जो है वो हो जाएगी। ये वो तलाक है जिसके अंदर तजदीदे निकाह जो है इसके बाद मुमकिन है। अगर अभी भी खामद चाहे तो ये भी एक तलाक है, दी उसने एक तलाक है, ड्यूरेशन 3 हैज का था, तो इसके बाद तजदीदे निकाह हो सकता है, नया निकाह होगा, हक महर अदा किया जाएगा और नया वलीमा होगा और फिर से हो सकता है। लेकिन ये कंसीडर कितनी हुई? एक तलाक। फिर दूसरी तलाक जिसको तलाक़े रजई ही कहा जाएगा, उसके अंदर ये सेम प्रोसेस दोहराया जाएगा। उसमें भी पाकी की हालत में तलाक दी जाएगी, फिर हैज आएगा, फिर पाकी हासिल होगी, फिर हैज, फिर पाकी हासिल, फिर हैज, फिर पाकी हासिल होगी और फिर उसके बाद दूसरी तलाक कंसीडर कर दी जाएगी। इसके बारे में भी वही अहकामात है कि अगर किसी का दिल जो है वो इसके बाद भी माइल और कायल हो जाए और वो उसको छोड़ना ना चाहे तो फिर उसके में भी तजदीद निकाह का ऑप्शन, इजाज़त मौजूद है। फिर से हक महर अदा करना होगा और वलीमा करना होगा और फिर वो उसके निकाह में आ सकती है। लेकिन अगर कोई शख्स अपने इरादे के अंदर इतना ही पुख्ता है कि वो उसके साथ अब नहीं रहना चाहता तो फिर अब जो तीसरी तलाक दी जाएगी वो तलाक़े बाइन होगी।
اس کے اندر بھی سیم اسی طرح طہر کے بعد یعنی کہ پاکی حاصل کرنے کے بعد حیض سے فارغ ہو جانے کے بعد طلاق دی جائے گی. اسی طرح 3 حیض تک انتظار کیا جائے گا اور پھر اس کے بعد تیسری طلاق ہو جائے گی. اور یہ وہ طلاق ہوگی جس کے بعد اب نہ تجدید نکاح ہو سکتا ہے نہ ہی اس کے اندر دوبارہ جو ہے وہ صحبت اختیار کی جا سکتی ہے. تو یہ 3 طلاقوں کا جو طریقہ تھا جو کہ اتنی ڈیوریشن کے بعد تھا، اس کو کہتے ہیں طلاق احسن. یہ سب سے لمبا ڈیوریشن اور سب سے بہترین طریقہ ہے کہ اتنا ٹائم اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنی مہلت دینا چاہ رہے ہیں ایک شخص کو، ایک خامد کو، کہ شاید اس کے دل کے اندر اب نرمی پیدا ہو جائے اور وہ اپنی بیوی کی طرف دوبارہ جو ہے وہ چلا جائے تاکہ اس کا گھر ٹوٹنے سے بچ جائے. یہ تو تھا ایک طریقہ جس کو طلاق احسن کہتے ہیں. طلاق دینے کا دوسرا طریقہ جس کو طلاق حسن کہتے ہیں، اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ایک حیض کی حالت تھی، اس کے بعد جب پاکی حاصل کر لی تو تب پہلی طلاق دی گئی. اس کے بعد دوبارہ حیض آئے گا، پہلا حیض آئے گا، اس کے بعد جب پاکی حاصل دوبارہ وہ کر لے گی تو دوسری طلاق دی جائے گی. پھر اس کے بعد حیض آئے گا، جب دوبارہ پاکی حاصل کرے گی تو تیسری طلاق دی جائے گی. یہ وہ 3 طلاقوں کا جو ہے وہ طریقہ ہے جو کہ 3 حیضوں کے بعد دیا جاتا ہے. اور اگر کوئی تیسرے حیض تک جو ہے 2 تک اگر نہیں کوئی دوبارہ رجوع کرتا تو وہ پھر طلاق جو ہے وہ تیسری والی پھر طلاق بائن ہو جائے گی. اس کے بعد جو ہے رجوع کا کوئی طریقہ جو ہے وہ باقی نہیں رہے گا. اور اس کے اندر جو حلالہ کرتے ہیں کچھ لوگ، وہ واضح طور پر حرام قرار دے دیا گیا. اس طرح کا کوئی معاملہ جو ہے وہ دین کے اندر اس کی اجازت موجود نہیں ہے. ہاں، ان انٹینشنلی ایسا ہوتا ہے کہ ایک شوہر نے جو ہے وہ طلاق دے دی، اس کے بعد کہیں اور اس عورت کی شادی ہو جاتی ہے لیکن وہ بھی نہیں بس پاتا وہ گھر، اور اس کو خود بخود وہ شوہر جو ہے وہ طلاق دے دیتا ہے. تو اب دوبارہ پہلے والے خاوند کو اجازت ہے کہ اگر وہ چاہے تو اس عورت سے جو ہے وہ نکاح کر سکتا ہے. لیکن حلالہ کرنا کہ جان بوجھ کے کسی کو کہہ کر کہ آپ تھوڑے ڈیوریشن کے لیے نکاح کریں اور اس کے بعد دوبارہ اس کو طلاق دے دیں اور میں اس کو اپنی بیوی بنا لوں، اس طریقے سے منع کیا گیا ہے، یہ حرام ہے. 2 طریقے ہو گئے، طلاق احسن اور طلاق حسن. اور طلاق دینے کا ایک تیسرا طریقہ جس کو طلاق بدعی کہا جاتا ہے، جس کو طلاق ثلاثہ بھی کہتے ہیں، یعنی کہ مجلس واحد، ایک ہی سنگل سیٹنگ کے اندر کوئی شخص اگر 3 دفعہ کہہ دے طلاق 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 تو یہ اس کو طلاق بدعی کہا جا رہا ہے اور یہ کبیرہ گناہ ہے. اس طرح کی طلاق کی اجازت موجود نہیں ہے. طلاق دینے کے لیے 3 حیض کا آنا کم سے کم ضروری ہے. 3 ماہ حیض کی جو ڈیوریشن ہے وہ ہوگی، اس کے بعد طلاق دی جائے گی تو وہ طلاق کنسیڈر کی جائے گی. اگر کوئی شخص ایک ہی سنگل سیٹنگ کے اندر ایک ہی جگہ پر 3 بار طلاق کہہ دیتا ہے تو وہ طلاق بدعی ہے اور اس کی اجازت موجود نہیں ہے. تو یہ طلاق کا ایک رف سا کانسیپٹ تھا جو کہ ہم نے دیکھ لیا. اب اس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک اور چیز بتا رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ طلاق دے دیتا ہے اپنی بیوی کو تو اس کو جو حق مہر ادا کیا ہوا تھا اس حق مہر کو اب وہ واپس نہیں لے گا. وہ اس بیوی کا ہی حق ہے، وہ اسی کے پاس ہی جائے گا. ہاں، صرف ایک موقع ایسا ہے جس کے اندر وہ حق مہر وہ واپس لیا جا سکتا ہے، وہ ہے خلا کا، کہ اگر کوئی عورت جو ہے وہ خود خلا لیتی ہے تو اس موقع پر اس کو پھر وہ حق مہر واپس شوہر کو دینا ہوگا. اور خلا وہ ہے جس کے بارے میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو عورت بلا وجہ خلا مانگتی ہے تو وہ جنت تو کیا جنت کی خوشبو بھی نہ پا سکے گی. استغفر اللہ. اور پھر ایک اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی حق مہر دینے کے بعد، حق مہر یا کوئی بھی تحفہ، حق مہر بیسیکلی تحفہ ہی ہوتا ہے نا جو بیوی کو دیا جاتا ہے، تو اگر کوئی شخص حق مہر دینے کے بعد، تحفہ تحائف دینے کے بعد اس کو واپس مانگتا ہے، اس کے واپس لینے کی ڈیمانڈ کرتا ہے، تو گویا کہ اس کے مثال کتے کی سی ہے جو خود ہی کہہ کر کے اس کو واپس چاٹ لیتا ہے. استغفر اللہ. تو اس لیے جو حق مہر بیویوں کو ادا کر دیا جائے اس کو واپس مانگنا جو ہے اس کی اجازت موجود نہیں ہے. ہاں، اگر تم اس بات سے ڈرتے ہو کہ وہ اللہ کی حدود کی پابندی نہ کر سکیں گی تو پھر عورت اگر کچھ دے دلا کر اپنی گلو خلاصی کرا لے تو ان دونوں پر کچھ گناہ نہیں ہے. یہ ہے اللہ کی حدود، ان سے آگے نہ بڑھو. اور جو کوئی اللہ کی حدود سے تجاوز کرے گا تو ایسے ہی لوگ ظالم ہیں. پھر اگر مرد تیسری طلاق بھی دے دے تو اس کے بعد وہ عورت اس کے لیے حلال نہ رہے گی. چنانچہ یہ کہ وہ کسی دوسرے شخص سے نکاح کر لے. ہاں، اگر وہ دوسرا خاوند اسے طلاق دے دے تو پھر پہلا خاوند اور یہ عورت دونوں اگر یہ زن غالب رکھتے ہیں تو وہ اللہ کی حدود کی پابندی کر سکیں گے.
तो वो आपस में रजू कर सकते हैं और उन पर कुछ गुनाह ना होगा। ये है अल्लाह की हदूद जिन्हें अल्लाह ताला अहले इल्म के लिए खोल खोल कर बयान करता है। और जब तुम औरतों को तलाक दे दो तो उनकी इद्दत पूरी होने को आ जाए तो फिर या तो सीधी तरह उन्हें अपने पास रखो या फिर भले तरीके से उन्हें रुखसत कर दो। अब यहाँ पर ना बेसिकली अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें दो कैफियतों का तज़किरा कर रहे हैं। पहले अभी जो मैंने तर्जुमा पढ़ा वो सारा क्लियर हो गया ना, उसके अंदर वही अल्लाह सुब्हाना व तआला ने तलाक देने का जो तरीका था वो बताया था। अब यहाँ अल्लाह सुब्हाना व तआला दो कैफियतों का तज़किरा कर रहे हैं। उसमें सबसे पहली कैफियत ये है कि अगर शोहर जो है वो तलाक दे दे और रजू भी दोबारा ना करे तो तलाक हो जाती है। और अगर वो किसी और से, अब वो जो औरत है वो किसी और से निकाह करना चाहे तो वो कर सकती है। उसके लिए फिर अब उसका वो जो पहला मर्द जो शोहर था वो उसको रोकने का पाबंद नहीं है, उसकी फिर नहीं मानी जाएगी क्योंकि अब उससे तलाक हो गई है। दूसरी चीज अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे ये बता रहे हैं कि अगर तलाक के रजई होने के बाद, यानी कभी पहली एक तलाक या दो तलाकें हुई हैं, अभी भी दोबारा से रजू का चांस मौजूद है, तो अगर तलाक रजई हो जाने के बाद अगर वापस तजदीदे निकाह करना चाहते हैं वो दोनों खामद और बीवी, तो फिर कहा जा रहा है कि जो लड़की के मेके वाले हैं वो उसके अंदर रुकावट नहीं डालेगी, क्योंकि अगर लड़का और लड़की खुद मिलना चाहते हैं अपनी रजामंदी से तो फिर उसके अंदर रुकावट नहीं डाली जाएगी। और तीसरा पॉइंट अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे बता रहे हैं कि तजदीदे निकाह जो पहली दो तलाकों के बाद उसकी इजाजत है वो किसी भी टाइम पीरियड में किया जा सकता है। देखें, अब एक शख्स है, उसने एक तलाक दी फिर दूसरी तलाक भी दे दी, ये तलाक रजई थी, अभी तजदीदे निकाह की इजाजत मौजूद है, लेकिन वो कुछ टाइम के लिए कहीं चला गया, किसी दूसरे मुल्क में चला गया, कहीं किसी इलाके से दूर चला गया और अभी तक उसने तीसरी तलाक नहीं दे रखी है, तो चाहे अब वो 2 साल बाद आए, वो 10 साल बाद आए, वो 20 साल के बाद आए, अगर वो उस टाइम ड्यूरेशन के बाद दोबारा तजदीदे निकाह करना चाहे तब भी उसे इजाजत मौजूद है कि वो अभी भी तजदीदे निकाह कर उन एक या दो तलाकों के बाद भी उस औरत को अपने निकाह में दोबारा से ला सकता है। तो ये 3 पॉइंट्स जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पर वाज़ेह फरमाना चाह रहे थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें कुरान के तमाम ही अहकामात को समझने की तौफीक दे। और जो बाप बाहमी जुदाई के बाद ये चाहता हो कि उसका बच्चा पूरी मुद्दत तक दूध पिए, तो माएँ अपने बच्चों को पूरे 2 साल दूध पिलाएं। अब देखें, अब ये वो पॉइंट था जिसके अंदर आगे पीछे तलाक के अहकामात चल रहे हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पता है कि अल्लाह के यहाँ ये सबसे ज्यादा नापसंदीदा चीज है तलाक। तो जब तलाक के अहकामात के अंदर ये बात रियलाइज हो रही है कि जो घर है वो लुट रहा है, घर एक तरह से लुट रहा है, घर का ताना बाना बिखर रहा है, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कह रहे हैं, ये रिश्ता तो खत्म हो रहा है लेकिन जो रज़ात का हुक्म है वो अभी भी पूरा किया जाएगा। रज़ात बेसिकली क्या है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं अल वालिदातु, कौन? सारी की सारी औरतें, कोई स्पेसिफिक नहीं, कोई वो खातून नहीं आ जाएंगी इसके अंदर जो कि अमीर हैं, जो कि गरीब हैं, या कोई जो वर्किंग लेडी है, कोई हाउस वाइफ है, कोई सेहतमंद है, कोई कमजोर है, किसी की नॉर्मल डिलीवरी हुई है, किसी का ऑपरेट हुआ है, चाहे जैसी भी वो कंडीशन में है, अल वालिदातु, सारी की सारी औरतें, सारी की सारी माएँ वो क्या करेंगी? वो बच्चों को दूध पिलाएंगी। कितना अरसा दूध पिलाएंगी? कितना दूध पिलाएंगी? 2 साल, पूरे 2 साल की ड्यूरेशन में अंदर वो दूध पिलाएंगी। वो बेटों को भी दूध पिलाएंगी, वो बेटियों को भी दूध पिलाएंगी। सारी की सारी माओं को ये हुक्म दिया जा रहा है कि वो 2 साल की मुद्दत कंप्लीट करेंगी, अपने बच्चों को उस दूध से महरूम नहीं रखेंगी। और ये 2 साल कौन से हैं? ये क्रिश्चियन कैलेंडर के नहीं है कि 6 जून से 6 जून तक, नहीं, बल्कि यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कमरी कैलेंडर के 2 साल जो है वो बता रहे हैं कि उसके अंदर बच्चों को जो है वो दूध पिलाया जाएगा। उसके रज़ात का जो एक मुद्दत है, टाइम पीरियड है, वो पूरा किया जाएगा। क्यों? क्योंकि ये हुक्म खुदाबंदी है। कुरान के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वाज़ेह तौर पर कह दिया, तो ये हुक्म खुदाबंदी है और जो अल्लाह का हुक्म है, जो अल्लाह का डू है, वो करना ही करना है। लिहाजा ये फरीज़ा दीन भी हो गया और फिर ये जो माँ है उसका फर्ज है और बच्चे का हक है, तो फर्ज और हक को पूरा किया जाएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला क़यामत के दिन
اپنے حق تو معاف کر دیں گے لیکن اپنے بندے کے جو حقوق ہیں ان کو معاف نہیں کیا جائے گا. وہ اگر بندہ چاہے تو وہ خود معاف کرے گا. اس لیے یہ ایک بچے کا حق ہے کہ اسے دودھ پلایا جائے تو اس کا حق اسے پورا دیا جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک عورت اپنے بچے کو دودھ کا پہلا گھونٹ پلاتی ہے تو اس کو اس کے بدلے میں 100 جانوں کو زندگی بخشنے کا اجر لکھ دیا جاتا ہے. سبحان اللہ. ایک عورت کا پہلا گھونٹ جو کہ اس کے بچے کے منہ میں جاتا ہے اس کے ساتھ اسے 100 جانوں کی بخشنے کا جو اجر ہے وہ اس کے لیے لکھ دیا جاتا ہے. اور جو نہ پلانے والی ہیں, جو دودھ کو نہیں پلاتی ہیں, اپنے بچوں کو دودھ سے محروم رکھتی ہیں, ان کے بارے میں وہ واقعہ معراج جو وہ دوہرا لیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ ایسی عورتیں دکھائی گئی تھیں جن کی چھاتی کو سانپ نوچ نوچ کر کھا رہے تھے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تھا کہ یہ کون ہے تو انہیں بتایا گیا تھا کہ یہ وہ عورتیں تھیں جو اپنے بچوں کو دودھ سے محروم رکھتی. استغفر اللہ. اور آج کبھی سستی اور کبھی کاہلی کی وجہ سے, کبھی جہالت کی وجہ سے, کبھی ڈگری کی وجہ سے اور کبھی اپنے پروفیشن اور اپنے کریئر کو کنٹینیو کرنے کے لیے بچوں کو دودھ سے محروم کر دیا جاتا ہے. یہ وہ چیز ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ واضح طور پر کہہ رہا ہے کہ اگر تم نے طلاق بھی دے دی اپنی عورتوں کو اس وقت بھی بچوں کی جو رضاعت ہے اس کو پورا کروایا جائے گا. گویا کہ یہ اتنی زیادہ اہم حکم ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں قرآن کے تمام حکموں کو سننے سمجھنے شرح صدر کرنے کے بعد ان پر عمل پیرا ہونے والا بنا دے. آمین ثم آمین. پورے 2 سال وہ دودھ پلائیں اور ماں اور بچے کے کھانے اور کپڑے کی ذمہ داری اس خاوند پر ہے, اس باپ پر ہے جس کا وہ بچہ ہے, اور یہ خرچ وہ دستور کے مطابق ادا کرے گا. مگر کسی پر اس کے مقدور سے زیادہ نہ ڈالا جائے گا. نہ تو والدہ کو اس بچے کی وجہ سے تکلیف دی جائے گی اور نہ ہی باپ کو اپنے بچے کی وجہ سے تکلیف دی جائے گی. جتنے اگر طلاق ہو بھی گئی ہے تو وہ جو 2 سال کا ڈیوریشن کا رضاعت کا جو پیریڈ ہے وہ پورا کیا جائے گا. اس کے اندر دودھ پلایا جائے گا اور اس ڈیوریشن کے اندر جو بھی نانو نفقہ ہوگا وہ سارا کا سارا خاوند کی ذمہ داری ہوگی. بھلے اب وہ اس کے ساتھ نکاح کے اندر موجود نہیں ہے لیکن کیونکہ وہ اس کے بچے کو دودھ پلا رہی ہے اس لیے سارا نانو نفقہ جو ہے وہ اس کو پراپر طریقے سے دیا جائے گا. اور اس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بہت زیادہ تم حد سے نہیں بڑھ جاؤ گے. یعنی ایسا نہیں کرنا کہ اب تمہیں لگ رہا ہے کہ تمہارا وہ جو خاوند تھا اس کی اتنی استطاعت نہیں تھی تو اب تم یہ ڈیمانڈ نہیں کر سکتی ہو کہ مجھے نانو نفقہ کے لیے کوئی 2 لاکھ 3 لاکھ ہی بھیجو گے تبھی میں یہ کام کروں گی. خاوند کا بھی خیال رکھا جائے گا اور خاوند کو چاہیے کہ وہ بیوی کے نانو نفقہ کا بھی پراپر طریقے سے خیال رکھے. جتنا اسے اس ٹائم ڈیوریشن اور اس علاقے کے مطابق اس کو جتنے پیسے چاہیے, جتنی رقم, جتنا نانو نفقہ چاہیے وہ اس کو پراپر ادا کیا جائے گا. دونوں میں سے کوئی بھی کسی دوسرے کو تکلیف نہیں پہنچائے گا. اور اگر 2 سال سے پہلے وہ دونوں باہمی رضامندی اور مشورے سے دودھ کو چھڑانا چاہیں تو ان پر کچھ گناہ نہیں ہے. اگر تم اپنی اولاد کو کسی دائیا سے دودھ پلوانا چاہو تو بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے, جبکہ تم دائیا کو دستور کے مطابق اس کا معاوضہ دے دو جو تم نے طے کیا ہے. اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان لو کہ تم جو کچھ بھی کرتے ہو اللہ اسے خوب دیکھ رہا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک ایک چیز اتنی مائنیوٹس ڈیٹیل کے ساتھ ہمیں واضح طور پر بتا دی ہے. تو اگر ہمیں کسی بھی طرح کا کوئی بھی حکم چاہیے ہو, کسی طرح کی کوئی ڈیٹیل چاہیے ہو تو ہمیں کسی کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بس اس قرآن کو ہم نے خود کھولنا ہے, اس کی آیات کو پڑھنا ہے, اس کی ایک ایک آیت ہمیں بول کر ڈیٹیل کے ساتھ جو ہر چیز ہے اس کو وضاحت کر دیتی ہے. اور تم میں سے جو لوگ فوت ہو جائیں اور ان کی بیویاں زندہ ہوں تو ایسے بیوائیں 4 ماہ 10 دن تک انتظار کریں. اب یہاں پر جو فوت ہو جانے کی عدت ہے وہ بتائی جا رہی ہے کہ اگر کسی کا خاوند فوت ہو جاتا ہے تو وہ کتنی عدت پوری کرے گی. اس کی عدت 4 ماہ 10 دن ہے. اسے اس عدت کو پورا کرنا ہے. اور یہ عدت وہ کیسے گزارے گی؟ یہ عدت وہ اپنے گھر کے اندر رہتے ہوئے گزارے گی. نہ سجے گی, نہ سورے گی, نہ اتنا اچھا اتنا شوق لباس پہنے گی کہ وہ دیکھنے والوں کو اپنی طرف مائل اور قائل کرے, اور نہ ہی وہ گھر سے بے جا فضول نکلے گی. ایسا نہیں ہے کہ وہ پارٹیاں کرنے باہر جا رہی ہے, وہ شاپنگ مالز جا رہی ہے, وہ گھوم رہی ہے, پھر رہی ہے, نمود و نمائش کر رہی ہے, میک اپ کر کے اپنا حلیہ اتنا حسین بنا کر وہ جا رہی ہے. نہیں,
इस चीज़ की इजाज़त मौजूद नहीं है। वो बिल्कुल सादगी के साथ अपने घर पर जो है वो रहेगी, ये जो 4 माह 10 दिन की जो मुद्दत है उसको पूरा करेगी। हाँ, घर से बाहर निकलने के लिए उसे इतनी इजाज़त ज़रूर मौजूद है कि अगर कोई बहुत ज़रूरी काम है जो कि उसके बाहर जाने के बगैर मुमकिन हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है कि वो हो, जैसे उसका कोई बच्चा है, उसको रोज़ाना स्कूल लेके आना जाना है, उसके ट्यूशन लेके जाना है, या वो खुद बीमार है, उसको दवाई लेने डॉक्टर के पास जाना है, तो फिर ये वो चीज़ें हैं जिनके अंदर वो घर से बाहर निकल सकती है, उसको इजाज़त मौजूद है। लेकिन उस वक्त के अंदर भी वो नमूदो नुमाइश जो है वो हत्युल इम्कान कम करेगी और उसका एहतमाम बिल्कुल भी नहीं करेगी, सादगी के साथ जाएगी और सादगी के साथ अपने घर में वापस आ जाएगी। फिर जब उनकी इद्दत पूरी हो जाए तो वो अपने हक में जो कुछ मारूफ तरीके से करें, उस पर कोई गुनाह नहीं है, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उससे खबरदार है। जब वो 4 माह 10 दिन की इद्दत पूरी हो जाए फिर उसके ऊपर कोई रोक टोक नहीं की जाएगी कि अब तुम ये ना पहनो, ये ना सजो सवरो, ये कपड़े ना पहनो, वो कपड़े पहनो, नहीं। जब उसने इद्दत पूरी कर ली भले तरीके से, फिर उसके बाद उसे इजाजत है वो जैसे मर्जी घूमे फिरे और वो जिससे चाहे निकाह करे, उसको फिर नहीं रोका जाएगा। ऐसी विवाहों को अगर तुम इशारतन पैगामी निकाह भी दे दो, हाँ एक और चीज कि वो जो इद्दत का जो टाइम ड्यूरेशन है उसके अंदर निकाह का पैगाम भी नहीं भेजा जाएगा, वो ड्यूरेशन गुजर जाने के बाद ही उसे निकाह का पैगाम भेजा जाएगा और फिर वो उस निकाह के पैगाम को कबूल कर सकती है। और ये बात अपने दिल में छुपाए रखो तो दोनों सूरतों में तुम पर कोई गुनाह नहीं है। अल्लाह जानता है कि तुम उन्हें दिल में याद रखते हो, लेकिन उनसे कोई खुफिया मुआहदा ना करना। हाँ, जो बात भी करना मारूफ तरीके से करो, मगर जब तक उनकी इद्दत गुजर ना जाए अक़्द निकाह का अज़म मत करो, और जान लो कि जो कुछ तुम्हारे दिल में है अल्लाह उसे जानता है, लिहाजा उससे डरते रहो। उस टाइम ड्यूरेशन, उस इद्दत के दौरान अगर तुम पैगाम भिजवाना चाहो तो पोशीदा तरीके से किसी के हाथ पैगाम भिजवा सकते हो, लेकिन उस ड्यूरेशन के अंदर उस निकाह के पैगाम को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। जब इद्दत पूरी हो जाएगी उसके बाद भले तरीके से यह मामला कर सकते हैं। और अगर तुम ऐसी औरतों को तलाक दे दो जिन्हें ना तुमने हाथ लगाया हो और ना ही हक महर मुकर्रर किया हो तो तुम पर कुछ गुनाह नहीं है, अलबत्ता उन्हें कुछ ना कुछ देकर ही रुखसत करो। अब ये एक और कंडीशन आ गई कि किसी से तुमने किसी औरत से निकाह किया है, निकाह करने के बाद रुखसती से पहले या रुखसत हो जाने के बाद भी अगर तुमने उस औरत के साथ कोई जिस्मानी ताल्लुक कायम नहीं किया और उससे पहले ही तुमने उससे तलाक दे दी है, तो फिर तुम्हारे ऊपर ये ज़रूरी नहीं है कि तुम उसका हक महर अदा करो। अगर तुम उसे हक महर ना भी दोगे तो भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से कोई गुनाह नहीं है। लेकिन अगर तुम फिर भी उसे कुछ ना कुछ दे दिलाकर भले तरीके से ही रुखसत करो तो वो भी तुम्हारे लिए बेहतर है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक एक चीज़ कि ये सिचुएशन भी हो सकती है, ये सिचुएशन भी हो सकती है, हर बात कुरान पाक में खोल खोल कर बयान करे। वुसअत वाला अपनी हैसियत के मुताबिक और तंगदस्त अपनी हैसियत के मुताबिक उन्हें भले तरीके से रुखसत करे, यानी कि जो हक महर अदा करना है वो कोई फिक्स्ड नहीं है कि इतना ही हक महर दिया जाएगा, नहीं। अगर कोई बहुत ज़्यादा हैसियत रखता है, उसके पास माल है, तो वो अपनी हैसियत के मुताबिक जितना हो सकेगा उसको हक महर अदा करेगा। लेकिन अगर कोई तंगदस्त है, उसके पास खाने को 2 वक्त की रोटी नहीं है, तो फिर उसे ये नहीं कहा जाएगा कि वो ढेर सा माल जो है वो हक महर में लिखवाए, इस चीज़ की पाबंदी उसके ऊपर नहीं की जाएगी। औरतें हंस खुद मुआफ कर दे या मर्द जिसके इख्तियार में अक़्द निकाह है फराग दिली से काम ले, और अगर तुम दरगुजर करो तो ये तकवा से ज़्यादा करीब तर है। और बाहमी मामलात में फयाजी को ना भूलो, और जो कुछ भी तुम करते हो अल्लाह उसे देख रहा है। अपनी सब नमाजों की हिफाजत करो, बिलखसूस उस दरमियानी नमाज की, और अल्लाह के हजूर अदब से खड़े होकर हुआ करो। और अगर तुम हालत खौफ में हो तो ख्वाह पैदल हो या सवार, जैसे मुमकिन हो नमाज अदा कर लो। मगर जब अमन मुयस्सर हो जाए तो अल्लाह को उसी तरीके से याद करो जो उसने तुम्हें सिखाया है, जिसे तुम पहले ना जानते थे। अब यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक बार फिर से नमाज का जिक्र कर रहे हैं, और अब की बार कौन सी नमाज? हाफिजू इलस्सलावाती वस्सलातिल वुस्ता, सलाते वुस्ता, वो दरमियानी नमाज। कौन सी दरमियानी नमाज? सुबह फजर की और जोहर की हो गई, शाम की नमाजें मगरिब और इशा की, वो जो दरमियानी नमाज जो असर की नमाज है, यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं अपनी उस नमाज की हिफाजत करो। नमाज वो जिसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कभी ये कहा ही नहीं कि नमाज को अदा करो। अल्लाह ने हमेशा कहा नमाजों को कायम करो।
नमाजों को कायम करो, उन्हें सिर्फ ऑफर नहीं करो, उन्हें इस्टेब्लिश करो। फिर उसके बाद आज अल्लाह वाज़े तौर पर एक नमाज का नाम लेकर कह रहा है कि उन नमाजों को कायम तो करो, उनकी हिफाजत तो करो, लेकिन उसके अंदर सबसे अहम वो नमाज सलाते वुस्ता, वो तुम्हारी दरमियानी नमाज, उसकी सबसे ज्यादा हिफाजत करो। खास तौर पर उस असर की नमाज को वक़्त पर अदा करो। क्यों? क्योंकि ये वो नमाज है जिसके बारे में हयात तय्यबा का हमें एक वाक़या पता चलता है कि मुशरिकीन मक्का जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ लड़ाई के लिए आ रहे हैं, जंग के लिए आ रहे हैं और खंदक खोदी जा रही है। खंदक खोदते खोदते जो सहाबा कराम थे वो इस कदर मशगूल थे कि उनकी नमाज, असर की नमाज जो वो छूट गई, असर की नमाज टूट गई। जब फौरन से, क्योंकि बशरी तकाज़ों पर जब वो काम में लगे हुए थे तो उन्हें असर की नमाज का जो है वो अंदाज़ा ही नहीं हो पाया और उनकी नमाज रह गई। और जब अचानक से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को याद आता है और हज़रत उमर जो है वो सबको याद करवाते हैं कि हमारी असर की नमाज रह गई है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन अपने हाथों को उठाते हैं और पहले तो अफसोस करते हैं कि हमारी नमाज रह गई और फिर अपने हाथ उठाकर दुआ करते हैं। क्या दुआ करते हैं? इलाही उनके घरों और कब्रों को आग से भर दे, इलाही उनके घरों और कब्रों को आग से भर दे, इन्होंने हमारी सलाते वुस्ता फोत करवा दी है। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके ऊपर पत्थर बरसाए जाते थे, खून निकल निकल कर आपके पांव तक आता था, आपका पूरा जिस्म लहू लुहान हो जाता था, लेकिन उसके बावजूद आपने उनके लिए बद्दुआ नहीं की थी, बल्कि उस दिन उन्हें यही कहा था आज तुम्हारे ऊपर कोई पकड़ नहीं है, सबको ही माफ कर दिया था, आम माफी का ऐलान था। लेकिन ये देखे कि वो मुशरिक कि जिनकी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की असर की नमाज छूट गई, उनके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बद्दुआ कर रहे हैं कि इलाही उनके घरों को और उनकी कब्रों को आग से भर दे। ये इंपॉर्टेंस पता चल रही है असर की नमाज की, कि असर की नमाज इस कदर जरूरी है कि जिसके बारे में, जिनके छूट जाने पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुशरिकीन के लिए बद्दुआ कर रहे हैं। और ये वो नमाज जिसका कुरान में 3 दफा तज़किरा, ये वो नमाज जिसके ऊपर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पूरी की पूरी सूरत सूरा असर के नाम से नाजिल कर दी। ये सूरत की अहमियत है। फिर ये वो सूरत है जिसके बारे में हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से पता चलता है कि जिसकी असर की नमाज छूट गई उसका गोया के पूरा घर और कारोबार लुट गया। फिर ये वो असर की नमाज है और वो मुनाफिक की असर की नमाज की कैफियत है कि वो बैठा सूरज को तकता ही रहता है और जब सूरज जर्दी माइल हो जाता है तो उठता है, 2 ठुंगे लगाता है और उसके अंदर अल्लाह को जरा भी याद ही नहीं करता है। ये मुनाफिक की असर की नमाज है। वो तो सूरज को बैठ के तकता है, आज सूरज को नहीं तका जाता, आज उन सोशल मीडिया स्क्रीन्स को और उन टीवी स्क्रीन्स को तका जाता है। फिर आज अगर मशगूल रहा जाता है तो वो कभी ब्यूटी पार्लर जाने के लिए, कभी बच्चों को ट्यूशन छोड़ने जाने के लिए, कभी दुपट्टा डाई करवाने के लिए और कभी मैचिंग लेसे ले जाने के लिए बाजार का रुख किया जाता है। और उसके अंदर इमाम मुअज्जिन जो है वो कह कर थक जाता है कि हय्या अलस सलाह हय्या अल फलाह, फलाह की तरफ आ जाओ। ये वो नमाज जिसकी हिफाजत का अल्लाह ने सबसे ज्यादा हुक्म दिया है, इसको अदा कर लो। लेकिन हम नहीं सुनते हैं, हम नहीं समझते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी ये नमाज, ये हमारी दरमियानी नमाज, ये सलाते वुस्ता, हमें इसकी हिफाजत करने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके बाद कह रहे हैं कि अगर तुम जंग की हालत में भी हो तो उस वक्त भी तुम्हें चाहिए कि तुम अपनी नमाज जो है उसको वक्त पर अदा करो। उसके अंदर किसी तरह की लचक और छूट जो है वो तब भी नहीं है। क्या आपने उन लोगों के हाल पर गौर नहीं किया जो मौत के डर से अपने घरों से निकल गए? हालांकि वो तो हजारों की तादाद में थे। अल्लाह ताला ने उन्हें कहा कि मर जाओ, चनाचे वो रास्ते ही में मर गए। फिर अल्लाह ताला ने उन्हें पैगंबर की दुआ की वजह से जिंदा कर दिया। और अल्लाह तो यकीनन लोगों का बड़ा फजल करने वाला है, लेकिन लोगों की अक्सरियत ऐसी है कि वो अल्लाह का शुक्र अदा करते ही नहीं है। यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कारिए कुरान को जिहाद की तरफ माइल कर रहे हैं, जिहाद की तरफ माइल और कायल किया जा रहा है। और उसके जो रोकने वाले हैं, जो कि जिहाद से रोकने हैं, उन्हें कहा जा रहा है कि वो शैतान के जो है वो मानने वाले हैं और शैतान है जो कि उनके दिलों में खौफ डाल देता है, जिसकी वजह से वो जिहाद से रुक जाते हैं। तो इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि इस चीज से तुम बाज आ जाओ। जब भी तुम्हें जिहाद के लिए हुक्म दिया जाए तो तुम्हें जो 2 डर ज्यादा होते हैं, अपनी मौत का डर और अपने उस माल की कमी का डर, उसको पसे पुश डाल दो। और जहां से भी अल्लाह सुब्हानहू
सुब्हाना व तआला के लिए जहाद का हुक्म आए तो उसको फौरन से एक्सेप्ट कर लो, मान लो, अल्लाह की राह में निकल जाओ। अल्लाह की राह में जिहाद करो, यानी मौत से मत डरो और जान लो कि अल्लाह हर एक को सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। कौन है जो अल्लाह को कर्जे हसना दे तो अल्लाह उसे कई गुना बढ़ा चढ़ाकर ज्यादा दे, और अल्लाह ही लोगों का रिज्क तंग और कुशादा करता है और उसी की तरफ तुम्हें लौट कर जाना है। अब आगे से कुछ आयात जिनके अंदर अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें बार बार इन्फाक फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में खर्च करो, अल्लाह की राह में खर्च करो, अल्लाह की राह में माल दो, उसकी तरफ बार बार हमें माइल और कायल करेंगे। अब ये वो आयत जिसमें अल्लाह सुब्हाना व तआला खुद कह रहे हैं, अल्लाह क्या कह रहे हैं? अल्लाह कह रहा है मुझे कर्जे हसना दो। आप देखिए अल्लाह सुब्हाना व तआला इस आयत के जरिए से हमारे दिलों से माल की मोहब्बत को निकालना चाह रहे हैं। क्यों? क्योंकि जब दिलों से माल की मोहब्बत निकलती है, इन्फाक फी सबीलिल्लाह आता है, खर्च करने का जज्बा बढ़ता है, तो अल्लाह की राह में जब इंसान ढेरों ढेर माल देने जाता है तो अल्लाह कह रहे हैं कि वो फिर गोया के कर्जे हसना होता है। कर्जे हसना क्या होता है? देखिए अगर इस दुनिया के अंदर हम किसी को कर्ज देते हैं ना तो वो क्या करता है, वो हमें वो कर्ज ही पूरा दे देना तो बहुत बड़ी बात होती है। वो बड़ा सताता है, टाइम ड्यूरेशन लंबा लेता है, कर्ज की अदायगी ही नहीं कर पाता है, बड़े मुश्किल से मर मर के जितना उसने कर्ज लिया होता है ना उतना ही बस पूरा देता है। लेकिन अल्लाह कह रहे हैं मैं क्या करूंगा, मैं जो तुम मेरी राह में माल खर्च करोगे मैं उसको कर्जे हसना दूंगा, यानी कि जितना कर्ज जितना माल तुम मुझे दोगे मैं उसे बढ़ा चढ़ा कर तुम्हें वापस करूं। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हाना व तआला का हमें बताने का, माइल करने का, इन्फाक फी सबीलिल्लाह की तरफ लाने का इतना खूबसूरत अंदाज। अल्लाह सुब्हाना व तआला वो रहमान, वो हमें खुद कह रहा है कि तुम्हारा जो माल है उसे मैं बढ़ा कर कई गुना करके तुम्हें वापस दूंगा। और वो सहाबा कराम जो कि जब इन आयात को सुनते थे तो सिर्फ झूमते ही नहीं थे, वो बल्कि इन आयात को सुनने के बाद रिएक्ट करते थे, रिस्पॉन्ड करते थे, फौरन अपना मुहासिबा करते थे। अब यही मामला हुआ। अबू दरदा का हमें वाकया पता चलता है कि जब हजरत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये आयात सुनी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त करने लगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या वाकई अल्लाह हमसे कर्जे हसना मांगता है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, अल्लाह तुमसे कर्जे हसना मांगता है और उसके बदले में तुमसे जन्नत के बागात का वादा करता है। सुभान अल्लाह। ये वो कर्जे हसना, ये वो माल जो अल्लाह की राह में दिया जाए, अल्लाह के बंदों के लिए दिया जाए, दीन और दावत और तबलीग के कामों के लिए दिया जाए, ये वो माल है फिर जो कर्जे हसना की सूरत में होगा और उसका बदला अल्लाह हमें जन्नत के बागात की शक्ल में देगा। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें कसरत के साथ अल्लाह को कर्जे हसना देने की तौफीक दे ताकि हमारे लिए वो जन्नत के बागात की शक्ल में जो है हमारी तरफ वापस लौटे। क्या आपने सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल के सरदारों के मामले पर भी गौर किया है जब उन्होंने अपने नबी से कहा कि हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दो ताकि हम अल्लाह की राह में जिहाद करें? नबी ने उनसे कहा कहीं ऐसी बात ना हो कि तुम पर जिहाद फर्ज कर दिया जाए और तुम लड़ने से फिर इनकार कर दो। वो कहने लगे ये कैसे हो सकता है, हम तो अल्लाह की राह में जिहाद ना करेंगे जब तक कि हमारे घरों से निकाल कर बाल बच्चों से जुदा कर दिया गया। फिर जब उन पर जिहाद फर्ज किया गया तो माँ सिवाय चंद आदमियों के सभी अपने अहद से फिर गए और अल्लाह जालिमों को खूब जानता है। ये रुदाद, ये किस्सा क्या है? बेसिकली हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद, उनकी वफात के बाद ये मामला जो है ये रूनुमा होता है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने फ़लस्तीन के जो बनी इसराइल थे उनको ये हुक्म दिया था कि वो फ़लस्तीन में जाएं, वहाँ पे जिहाद करें, उसे फतह करें। लेकिन ये वो जिद्दी और ढीठ कौम थी जो अल्लाह के अहकामात को नहीं मानती थी। इन्होंने अल्लाह के हुक्म को नहीं माना, फ़लस्तीन को फतह नहीं किया। फिर ये वो फ़लस्तीन की ज़मीन थी जो कि अल्लाह ने इन पर हराम कर दी थी। और हमें पता चलता है कि 40 नस्लें बनी इसराइल की 40 नस्लें सहरा और रेगिस्तान में भटकती रही थी और उनको कोई जगह जो है पनाह की जगह नहीं मिली थी। क्यों? क्योंकि इन्होंने अल्लाह के अहकामात की नाफरमानी की थी, अल्लाह की बात मान के नहीं दी थी। अब जब इनकी 40 नस्लें भटकती रही सहरा के अंदर, 40 नस्लों के खत्म हो जाने के बाद फिर अब अल्लाह सुब्हाना व तआला ने इनको दोबारा से जो है इनमें एक शख्स उसको मुतय्यन किया। उसको दोबारा से अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कहा कि अब वो फ़लस्तीन की तरफ जाएं, उसको फतह करके उसके अंदर दाखिल हो जाएं। और उसके लिए एक शख्स जो था जिसका नाम हमें यूशे बिन नून पता चलता है जो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के शागिर्द भी थे। वो वाकया जो हमने सूरह कहफ में पढ़ा था
اس کے اندر جو ان کے شاگرد اور خادم تھے ان کو جو ہے وہ ان کا سپہ سالار بنانے کا ارادہ کیا گیا اور یہ جہادی لشکر تیار کر کے اب یہ نکلنا تھا۔ پھر کیا معاملہ ہوا؟ ان کے نبی نے ان سے کہا کہ اللہ نے تمہارے لیے طالوت کو بادشاہ مقرر کیا ہے۔ وہ کہنے لگے بھلا ہم پر حکومت کا حقدار وہ کیسے بن گیا؟ اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پر یہ حقیقت بیان کر رہے ہیں کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ان کے نبی نے ان کا سپہ سالار طالوت کو بنا کر اب جب اس لشکر کو لانچ کرنے لگے تو انہوں نے یہ وہ لشکر تھا جب دوبارہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت پر نہیں جم اور ڈٹ رہا تھا، اللہ کی نہیں مان رہا تھا، اور یہ وہ تھے جو پھر سے تردد کر رہے تھے، بحث تکرار کر رہے تھے، شک کر رہے تھے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مان نہیں رہے تھے۔ کیا کہنے لگے کہ یہ انسان جو کہ آپ طالوت ہمارے اوپر مسلط کر رہے ہیں، ہمارا سپہ سالار بنا رہے ہیں، یہ ہمارے اوپر حکومت کا حقدار کیسے ہو سکتا ہے؟ اور اس کی وجوہات وہ کیا بتا رہے ہیں؟ یہ ہمارے اوپر کیسے حقدار ہو سکتا ہے؟ اس سے زیادہ تو ہم خود حکومت کے حقدار ہیں، اس کے پاس تو نہ کچھ مال ہے نہ دولت ہے۔ اور یہ شخص، اب یہ دیکھیں کہ یہ رویہ کس کا ہے؟ یہ اس مغضوب قوم کا ہے۔ یہ وہ مغضوب قوم ہے، ان کو ایسا لگتا ہے کہ کوئی حکمران صرف تبھی بن سکتا ہے جب اس کے پاس ڈھیر سا مال و دولت ہو۔ آج ہمارے ہاں بھی یہی کانسیپٹ نہیں بن گیا؟ آج ہمارے ہاں بھی کیا عہدے اقتدار اور حکومت کے اوپر وہی لوگ ہی فائز نہیں ہوتے ہیں جن کے پاس ڈھیر سا مال و دولت ہو؟ اللہ کہہ رہے یہ کانسیپٹ نہیں ہے، یہ طریقہ نہیں ہے۔ وہ شخص صرف حکومت پر جو ہے وہ فائز نہیں ہو سکتا جس کے پاس ڈھیر سا مال اور دولت ہو، بلکہ حکومت اور عہدے اور اقتدار کو سنبھالنے کے لیے جو چیز سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے وہ کیا ہے؟ وہ ذہنی اور جسمانی اہلیت رکھتا ہو۔ کس طرح سے؟ اس کے پاس دنیا کا بھی علم ہو، اس کے پاس دین کا بھی علم ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نظر میں بہترین حاکم وہ ہے، بہترین حکمران وہ ہے جس کے پاس دین اور دنیا کا علم بھی ہو اور وہ جسمانی لحاظ سے بھی طاقتور ہو۔ لیکن آج ہمارے حکمران جو کہ جعلی ڈگریاں بنوا کر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پاس نہ دنیا کی تعلیم ہے اور دین کی تعلیم تو بہت دور کی بات، قرآن کی تعلیم تو بہت دور کی بات، اور پھر وہ طاقتور تو وہ ہے ہی نہیں ہے۔ وہ تو خود اپنی حفاظت نہیں کر سکتے ہیں، ان کو تو اپنی حفاظت کے لیے اپنے آگے اور اپنے پیچھے 10 گاڑیاں رکھوانی پڑتی ہیں، اور پھر وہ کھانا کہ جب ان کو کھانا ہوتا ہے تو اس سے پہلے 10 آدمی چکھتے ہیں اور پھر ان کے پاس کھانا انہیں نصیب ہوتا ہے۔ تو کیا یہ وہ حکمران ہے جو اس چیز کے اہل ہیں، جن کے پاس نہ دین نہ دنیا کی تعلیم نہ ان کے پاس جسمانی اہلیت؟ اللہ کہہ رہے وہ جو تم کہہ رہے ہو نا کہ یہ ہمارے اوپر حکمران مسلط نہیں ہو سکتا کہ اس کے پاس مال و دولت نہیں ہے، تو اللہ کے ہاں تو اصل میں وہی بہتر حکومت پر فائز ہونے والا ہے جو کہ ذہنی اور جسمانی اہلیت رکھتا ہو۔ اور تم سے زیادہ بھی اللہ جسے چاہتا ہے اپنی حکومت دے دیتا ہے، اور بڑی وسعت والا اور جاننے والا ہے۔ نیز ان کے نبی نے ان سے کہا طالوت کی بادشاہی کی علامت یہ ہے کہ اس کے عہد حکومت میں تمہارے پاس وہ صندوق آ جائے گا۔ جب وہ لوگ مان ہی نہیں نہ رہے تھے، ضد اور ڈھٹائی پر ہی آئے ہوئے تھے کہ یہ جو آپ نے ہمارے لیے سپہ سالار متعین کیا، اس کے پاس تو ذرا بھی مال و دولت ہی نہیں ہے، یہ ہمارے اوپر کیسے حکمرانی کر سکتا ہے؟ تو اب اس پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں کہا کہ دیکھو تمہارے پاس طالوت کو جو ہے وہ اپنا بادشاہ ماننے کے لیے تمہیں ایک نشانی بتائی جا رہی ہے کہ تمہارے پاس وہ جو تابوت سکینہ ہے، وہ جو تمہارا صندوق ہے جو تم سے کھو گیا ہے نا، وہ تمہیں اس کے دور حکومت میں واپس مل جائے گا۔ اگر وہ تمہیں اس کے دور حکومت میں واپس مل جاتا ہے تو تم پھر یہ سمجھ جانا کہ اب ہمارا یہی بادشاہ ہے، پھر تمہیں اس کو بادشاہ تسلیم کرنا ہوگا۔ سب سے پہلے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ صندوق، وہ تابوت سکینہ، اس کی حقیقت کیا ہے۔ بیسیکلی تابوت سکینہ وہ صندوق تھا جس کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کے بہت سے تبرکات تھے۔ کون کون سے تبرکات؟ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کے اندر وہ پتھر کی تختیاں تھی جو کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے ہم کلام ہونے گئے تھے تو انہوں نے ان تختیوں کے اوپر احکامات کو انگریو کر کے دیا تھا، لکھ کر دیا تھا۔ وہ تختیاں تھی اس صندوق میں۔ پھر اس کے بعد اس کے اندر تورات کا اصل صحیفہ تھا، اس کے اندر ایک بوتل تھی جس کے اندر من تھا، وہ من اور سلوا جو اللہ نے بنی اسرائیل کو نوازا تھا۔ ایک بوتل تھی جس کے اندر من تھا، اور اس کے علاوہ وہ عصائے موسیٰ تھا، موسیٰ علیہ السلام کا وہ عصا جس کو پھینکتے تھے تو وہ سام بن جاتا تھا، وہ بھی اس صندوق کے اندر موجود تھا۔ یہ ساری چیزیں اس صندوق کے اندر موجود تھی جس کو تابوت سکینہ کہتے تھے، اور یہ بنی اسرائیل کے لیے بہت زیادہ محبت اور عقیدت کی چیز تھی۔ اب یہ تابوت سکینہ جو ہے یہ ان سے چھن گیا تھا۔
اب جب بھی ان سے چھن گیا تھا تو بنی اسرائیل جو ہیں وہ اس چیز کو نحوست قرار دیتے تھے کہ ہم سے وہ تابوت جو ہے وہ چھن گیا، اس وجہ سے ہمارے اندر جو ہے وہ طاعون کی جو وبا ہے وہ پھیل گئی ہے۔ اصل میں وہ طاعون کی وبا کس وجہ سے تھی؟ وہ اس وجہ سے تھی کہ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تھی، اللہ کے احکامات کو جھٹلایا تھا، لیکن وہ اس چیز کو نحوست سمجھتے کہ ہم سے وہ تابوت سکینہ چھن گیا ہے، گم گیا ہے، اس لیے ہمارے لیے یہ جو وبا ہے یہ ہمارے اندر پھوٹ پڑی ہے۔ اب ہوا کیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیونکہ کہا تھا کہ طالوت کے دور کے اندر ہی تمہارے پاس وہ تابوت سکینہ واپس آ جائے گا، اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے طالوت کے دور حکومت کے اندر، کیونکہ اللہ نے اس کی بادشاہی کو ثابت کرنا تھا، تو وہ جو تابوت تھا، جو صندوق تھا، وہ جن مشرکوں کے پاس تھا نا، ان مشرکوں کے شہر کے اندر بھی ایک بیماری پھیل گئی، ایک وبا پھوٹ پڑی، اور وہ مشرکین یہ خیال کرنے لگے کہ جو ہمارے علاقے، ہمارے شہر کے اندر جو وبا پھیلی ہے نا، یہ جو ہمارے پاس تابوت ہے، جو صندوق ہے نا، اس کی وجہ سے پھیلی ہے۔ چنانچہ انہوں نے کیا کیا کہ وہ جو صندوق تھا اس کو انہوں نے نحوست کی علامت کنسیڈر کرتے ہوئے اسے ایک بیل گاڑی کے اوپر رکھا، اس صندوق کو، اور اسے ہانک دیا، اسے دھکا دے دیا۔ اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے وہ جو صندوق تھا، وہ اس بیل گاڑی کو فرشتے اللہ کے حکم سے کھینچتے کھینچتے طالوت کے، جو کہ اس وقت کا حکمران متعین ہونا تھا، اس کے عین گھر کے باہر لا کے ان فرشتوں نے اس کو روک دیا۔ چنانچہ وہ جو طالوت تھا اس کے پاس وہ تابوت سکینہ آ گیا، اس نے جب اپنی قوم کو دکھایا تو قوم جو ہے وہ اس پر ان کو دیکھ کر بڑا خوش ہوئی، اور کیونکہ ان کے لیے وہ بہت زیادہ عقیدت مانا جاتا تھا، تو وہ تابوت سکینہ کو واپس لے کر اب انہوں نے طالوت کو جو ہے وہ اپنا سپہ سالار مان لیا۔ تو یہ پوری کی پوری قصہ اور ردات تھی جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں یہاں پر بتائی۔ پھر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ میرا ساتھی وہ ہے جو اسے نہ چکھے۔ اب یہ سارا طالوت کو جو ہے وہ اپنا سپہ سالار مان لینے کے بعد جب طالوت اپنے لشکروں سمیت چل کھڑا ہوا تو اس نے ان سے کہا کہ راستے میں ایک نہر ہے جس سے اللہ تمہاری آزمائش کرنے والا ہے، جس نے اس نہر سے سیر ہو کر پانی پی لیا تو وہ میرا ساتھی نہیں ہے، میرا ساتھی تو وہ ہے جو اسے چکھے گا بھی نہیں، الا یہ کہ چلو بھر پانی لے لے۔ پھر وہاں سوائے چند آدمیوں کے سب نے سیر ہو کر اس نہر سے پانی پی لیا۔ گویا کہ اب یہ وہ لوگ تھے جو کہ اللہ کی تو مانتے ہی نہیں تھے، اپنے سپہ سالار کی بھی بات نہیں مان رہے تھے۔ جب طالوت اور اس کے لشکر اس نہر سے آگے گئے تو طالوت کے لشکری کہنے لگی، آج ہمیں جالوت اور اس کے لشکروں سے لڑنے کی طاقت نہیں ہے۔ البتہ ان میں سے وہ لوگ جو یقین رکھتے تھے کہ وہ اللہ سے ملنے والے ہیں، وہ کہنے لگے کہ کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ تھوڑی سی جماعت اللہ کے حکم سے بڑی جماعت پر غالب رہی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اب وہ لوگ جن کا ایمان کمزور تھا ان کے قدم ڈگمگائے اور وہ وہاں سے واپس لوٹ گئے۔ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ صرف 313 لوگ تھے جو کہ وہاں پر باقی رہ گئے تھے، باقی سارے کے سارے واپس لوٹ گئے تھے۔ اور جو وہاں پر ثابت قدمی سے جم جانے والے تھے انہوں نے اب کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ ہم تو اکثر ہی دیکھتے آئے ہیں کہ تھوڑی سی نفری، تھوڑی تعداد بھی اگر اللہ چاہے اور اللہ کی مدد ساتھ ہو تو وہ یقیناً کامیاب ہو جاتی ہے۔ ایک مومن کا رویہ بتایا جا رہا ہے، یہ ایک مومن کا رویہ ہے کہ اس کو اس بات پر یقین ہوتا ہے کہ بِإِذْنِ اللہ، اللہ کے حکم سے فتح ضرور آ کر ہی رہے گی، پھر چاہے لشکر چھوٹا ہی ضرور کیوں نہ ہو۔ ایک اصول سمجھ لیجئے کہ لشکر کی نفری میٹر نہیں کرتی ہے، اسلحہ میٹر نہیں کرتا ہے۔ اگر کوئی چیز میٹر کرتی ہے تو وہ اس قوم کا، اس لشکر کا جذبہ ہوتا ہے۔ اس قوم، اس لشکر کے اندر جب یہ تین کام ہوتے ہیں تو وہ گروہ اللہ کی مدد اس کے لیے آتی ہے اور وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ اور وہ تین کام کون سے ہیں؟ سب سے پہلا وہ اللہ اور رسول کی اطاعت کرنے والے ہوں، اللہ اور رسول کی اطاعت کرنے والے ہوں، دوسرا وہ ذکر الہی کرنے والے ہوں، اور تیسری چیز وہ سچائی سے ڈٹ جانے والے ہوں۔ جب کوئی قوم، کوئی گروہ یہ کام کرتا ہے تو پھر چاہے اس کے نفری جو ہے وہ تھوڑے سے چند لوگ ہی کیوں نہ ہو، اور چاہے ان کے پاس اسلحہ بہت کم ہی کیوں نہ ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کا حامی و مددگار ہو جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے مدد ضرور ہی آتی ہے، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے، ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اب ہوا کیا؟ اور جب ان کا جالوت اور اس کے لشکروں کے مقابلہ ہوا تو وہ کہنے لگے، اے ہمارے رب، اب دعا کر رہے ہیں، اس وقت میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یاد کر رہے ہیں اور دعا کر رہے ہیں کہ اے ہمارے رب، ہم پر صبر کا فیضان کر اور ہمیں ثابت قدم رکھ، ان کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما۔ خوبصورت سی دعا، ربنا افرغ علینا
सब्रन व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। खूबसूरत सी दुआ, इसको अपनी दुआओं का हिस्सा बना लीजिए। फिर क्या हुआ, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि अगर अल्लाह इसी तरह लोगों के एक गिरोह को दूसरे गिरोह से हटाता ना रहता तो ज़मीन में फसाद ही मचा रहता। लेकिन अल्लाह ताला अक़वाम आलम पर बड़ा फजल करने वाला है। ये अल्लाह की आयात है जिन्हें हम आपको ठीक ठीक पढ़कर सुनाते हैं। बिलाशुबा आप इन लोगों में से हैं जिन्हें रसूल बनाकर मबूस किया गया। अब ये ईमान वाली माओ के बेटे थे जो कि दम जमे और डटे रहे थे। हमें पता चलता है कि अब जब मुकाबला हुआ तालूत के लश्कर का जालूत के लश्कर से, उसके मुखालफत में जो लश्कर आया था वो जालूत का लश्कर था। अब जब वो आया तो वो पूरा का पूरा लोहे की जंजीरों के साथ अपने आप को उसने ढांपा हुआ था, अपने आप को पूरा का पूरा लोहे के अंदर डबोया हुआ था। सिर्फ उसकी जो चेहरा, जो सिर्फ उसकी आंखें थी ना, वो सिर्फ नजर आ रही थी। अब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जो है, उन्होंने इसरा के अंदर ये मतलब वो सबसे आगे लाइन में निकल कर आए और उन्होंने कहा कि मैं मुकाबला करूंगा इसका। अब जब वो मुकाबला करने लगे तो हमें पता चलता है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने सिर्फ 2 से 3 पत्थर इस गर्ज से उठाए कि उसको शायद जो है वो उसका मुकाबला कर सके। अब जब उन्होंने जालूत पर, जो कि इतना अपने आप को असलहे से और लोहे से कवर करके आया हुआ था, अब जब उस पर हमला करना चाहा तो वो जो 2 से 3 पत्थर थे, वो नोकीले पत्थर जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने चलाए तो वो जालूत के जो सीना है उसकी पेशानी पर जाकर लगे और उसके सर को चीरते हुए उसके अंदर से, उसकी गुद्दी से जो है वो बाहर निकल गए और जालूत उसी जगह पर मर गया। ये कौन थे? ये वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम थे। ये उस नेक माओ के बेटे थे, ईमान वाली माओ के बेटे थे, जो कि इतनी जुर्रत और बहादुरी के साथ जब हमला करते थे तो फिर उनका हमला जो है वो अल्लाह नाकाम नहीं जाने देता था। जब उन्होंने कुछ पत्थरों के साथ ही मुकाबला किया तो उन्होंने दुश्मन को जो है वो मार गिराया। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने उन्हें फतह अता कर दी। और फिर ये तालूत ही था जिसने अपनी बेटी का जो निकाह है वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से किया था। और तालूत के बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जो है वही उस गद्दी के जानशीन भी बने थे। तो ये पूरा का पूरा किस्सा और रुदाद जो कि यहाँ पर अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हमें बताना और समझाना चाहा। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें इन किस्सों में से जो असूल है उन्हें समझने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। ये रसूल जो भेजे गए, हमने उन्हें एक दूसरे से बढ़ चढ़कर फजीलत दी। उनमें से कुछ तो ऐसे हैं जिनसे अल्लाह ने कलाम किया और कुछ वो हैं जिनके दर्जात बुलंद किए गए। और ईसा इब्ने मरियम को रोशन निशानियां अता की गई और उसकी रूहुल कुद्स से मदद की। अल्लाह ताला चाहता तो उन रसूलों के बाद लोग आपस में लड़ाई झगड़ा ना करते, जबकि उनके पास वाज़ेह अहकाम भी आ चुके थे, लेकिन उन्होंने आपस में इख्तलाफ किया। फिर कोई तो उनके अहकाम पर ईमान लाया और किसी ने उसका इनकार कर दिया। अगर अल्लाह चाहता तो आपस में लड़ाई झगड़ा ना करते, लेकिन अल्लाह तो वही कुछ करता है जो वो करना चाहता है। ऐ ईमान वालों, जो रिज़्क हमने तुम्हें अता किया है उसमें से वो दिन आने से पहले पहले अल्लाह की राह में खर्च कर लो, जिस दिन ना तो कोई खरीदो फरोख्त काम आएगी, ना कोई दोस्ती काम आएगी, ना सिफारिश काम आएगी। और जालिम तो वही लोग हैं जो इन बातों के मुनकर हैं। एक बार फिर से अल्लाह सुब्हाना व तआला इन्फाक फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में माल खर्च करने की तरफ माइल और कायल कर रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि तुम अपने मालों को उस वक़्त के आने से पहले खर्च कर लो। किस वक़्त के? उस क़यामत के रोज़ से आने से पहले पहले खर्च कर लो। वो तो वो दिन होगा, फिर उस दिन तुम अगर दुनिया भर का पूरा माल सोने चांदी समेट कर भी मेरे पास ले आओगे और उस दिन सिफारिश करवाना चाहोगे तो तुम्हारी सिफारिश कबूल नहीं होगी। अगर तुम अभी इस दुनिया में रहते हुए अपने उस माल में से कुछ स्पेसिफिक अमाउंट अल्लाह की राह में देते जाओगे तो वही माल क़यामत के रोज तुम्हारा सिफारिशी बनकर मेरे सामने आएगा। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अल्फाज हैं, खर्च करो उस वक़्त से पहले, खर्च करो उस वक़्त से पहले कि जान लबों को आ जाए। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने आदम, तेरा माल तो वो है जो तूने खा के खत्म कर दिया, तेरा माल तो वो है जो तूने खा के खत्म कर दिया, तूने पहन के पुराना कर दिया। जो बाकी बच गया वो तेरा नहीं है, वो माल तेरे वारिसों का है। वो माल जो तूने सिर्फ खाकर उसको खत्म कर दिया, वो माल जिसको तूने पहनकर जिन कपड़ों को पुराना कर दिया, और वो माल जो तूने अल्लाह की राह में खर्च करके उसको अपने लिए सदका जारिया बना लिया, सिर्फ वही माल तेरा था। बाकी जो भी तू पीछे छोड़ के जाएगा वो तेरा नहीं है, फिर वो तेरे वारिसों का है।
اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اپنی زندگی کے اندر اپنے مالوں میں سے ایک بڑا حصہ جو ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق دے، آمین۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن آدم تو وہ ہے، بنی آدم تو وہ ہے کہ جس کے پاس اگر سونے کی 2 بالیاں ہوں تو تب بھی وہ یہی گمان کرے گا کہ میرے پاس اگر تیسری سونے کی بالی ہو تو میں اسے اللہ کی راہ میں قربان کروں۔ اے ابن آدم، تیرا منہ تو صرف اور صرف قبر کی مٹی بھر سکتی ہے۔ یہ وہ مال جس کی کثرت ہمارے پاس اتنی زیادہ ہے لیکن اس کے باوجود ہم اسے چھپا چھپا کر سینچ کر رکھتے ہیں اور اسے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے اس مال میں سے خرچ کرو، اور وہ مال جو کہ ایک کامیاب تاجر اس اللہ کو دینا ہے، اس اللہ نے تمہیں اس کو بڑھا چڑھا کر اس کا معاوضہ تمہیں قرض حسنہ کی شکل میں دینا ہے، تو اس سے پھر اپنے مال کو اپنے ہاتھ کو مت روکو۔ اور وہ تاجر وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو طریقہ ہے اس کو بھی یاد کر لیجئے۔ اللہ سودے کی بات کر رہا ہے اور سودا ایک تاجر ہی کرتا ہے، اور وہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ مکہ کے سب سے بہترین اور سب سے کامیاب تاجر تھے، ان کو صرف حضرت عثمان تھے، وہ عثمان غنی کیوں بن گئے؟ جب انہوں نے اللہ کی راہ میں للہ فی اللہ خرچ کیا، اپنے ہاتھ کو ذرا بھی نہیں روکا، وہ غلاموں کو خود خرید کر انہیں آزاد کرتے تھے۔ وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے پانی کا کنواں خریدا اور اسے اللہ کی راہ میں وقف کر دیا تاکہ اس سے لوگ پانی پئیں اور استفادہ حاصل کریں، یہ کیا تھے؟ یہ وہ حضرت عثمان تھے جو کہ پھر عثمان غنی بن گئے تھے، اور یہ وہ عثمان غنی تھے جن کا تذکرہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں بھی کر دیا، واضح طور پر بتا دیا کہ وہ بہترین تاجر تھے اور ان کی تجارت اللہ کو بڑی پسند تھی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں بھی بہت اچھے طریقے سے ان کے انعمت علیہم کے راستے پر چلنا جو ہے ہمارے لیے آسان بنا دیجئے، ہمارے لیے بھی اپنے مال کو اپنی دولت کو جو ہے وہ للہ فی اللہ خرچ کرنے کی توفیق دے دیجئے اور اسے ہم سے قبول بھی کر لیجئے۔ اس مال کو ہمارے لیے نمود و نمائش اور ریا کا ذریعہ نہ بنائیے گا، بلکہ اسے ہم سے قبول کر کے ہمارے لیے قرض حسنہ اور وہ جنت کے باغات اس کے معاملے میں لکھ دیجیے گا، آمین ثم آمین۔ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے، وہ ہمیشہ سے زندہ رہنے والا ہے اور کائنات کی ہر چیز کو قائم رکھنے والا ہے، نہ اس پر کبھی اونگ غالب آتی ہے نہ نیند، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب اسی کا ہی ہے۔ اب یہ وہ آیت جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر چیز کی ایک کوہان ہوتی ہے، اور قرآن کی سورہ بقرہ کی کوہان آیت الکرسی ہے۔ اب یہ آیت الکرسی کا یہاں سے آغاز ہو رہا ہے۔ یہ آیت الکرسی وہ جس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو کہ حاکموں کے حاکم ہیں ان کا تعارف کروایا جا رہا ہے۔ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے تعارف میں آیات ہیں جو کہ اس کے اندر بیان کی جا رہی ہیں، اور اس کے اندر ایک لفظ جو کہ استعمال کیا گیا حی القیوم، یہ وہ اسم اعظم ہے جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسم اعظم کو قرآن کی 3 آیات میں تلاش کرو۔ وہ 3 آیات کون سی ہیں؟ سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 111، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 2 اور آیت الکرسی۔ یہ وہ 3 آیات ہیں جس کے اندر یہ اسم اعظم حی القیوم استعمال ہوا ہے، اور یہ وہ اسم اعظم ہے کہ جسے پکار کر جو بھی دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے، وہ رد نہیں ہوتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بھی یہ پڑھ کر دعا کرنے کی توفیق دے اور ہماری اس دعا کو قبول بھی فرما لے، آمین ثم آمین۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جو شخص آیت الکرسی کو اپنی کثرت بنا لیتا ہے اور ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے تو پھر اس کا زندگی اور جنت کے حصول میں صرف اور صرف موت کا فرق ہے۔ تو اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آیت الکرسی کو ہمیں ہر نماز کے بعد پڑھنے کی توفیق دے، اس کو اپنی عادت بنا لینے کی توفیق دے، تاکہ ہمارے لیے بھی پھر وہ جب موت کا وقت آئے تو اس وقت صرف اور صرف اس دنیا میں اور جنت میں جانے کا جو فاصلہ ہے وہ ہمارے لیے صرف موت کا ہو، جو ہی موت آئے فوراً ہم اللہ کے باغات ان جنتوں میں داخل ہو جائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں آیت الکرسی کو کثرت سے اور ہر نماز کے بعد پڑھنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر اس کی حضور سفارش کر سکے؟ اور جو کچھ لوگوں کے سامنے ہے وہ اسے بھی جانتا ہے، اور جو اس سے اوجل ہے وہ اسے بھی جانتا ہے۔ یہ لوگ اللہ کے علم سے کسی چیز کا بھی ادراک نہیں کر سکتے مگر اتنا ہی جتنا وہ خود چاہیں، اور اس کی کرسی آسمانوں اور زمین کو محیط ہے، اور ان دونوں کی حفاظت اسے تھکاتی نہیں ہے۔ اب یہ وہی کرسی جس کا ذکر ہم نے اس دن سورہ آل عمران میں کیا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کچھ آیات محکمات ہیں اور کچھ آیات جو ہیں متشابہات ہے۔ یہ وہی متشابہات یہاں پر استعمال کیا گیا
گیا ہے یہ وہی آیت متشابہات ہے جس کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ کی کرسی جو ہے وہ آسمانوں اور زمین پر محیط ہے. تو کچھ لوگ اس بات کی کوریت اور ٹو میں چلے جاتے ہیں کہ اللہ کی کرسی کہاں ہے, کیسے ہے, کس پوسچر میں ہے. تو اللہ نے کہا کہ اس کوریت اور ٹو میں جانے کی بجائے اللہ کی محکمات آیات جو ہے ان پر عمل کیا جائے گا. اور اگر اس کی بہت زیادہ آپ نے اور ڈیٹیل جو ہے وہ جانی ہے تو ہم سورہ آل عمران کے اندر بڑی ڈیٹیل سے دیکھ چکے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کس طرح سے متشابہات اور محکمات پر چلنے والے لوگوں کا رویہ اور انداز بتا رہے ہیں کہ جو محکمات پر چلتے ہیں وہ سیدھی راہ پر چلنے والے ہیں, اور جو متشابہات کے پیچھے لگے رہتے ہیں ان کے دلوں میں ٹیڑھ ہے, وہ بات ماننا نہیں چاہتے ہیں, اس لیے وہ ان ٹیڑھی باتوں کے پیچھے ہی بس لگے رہتے ہیں. پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں لا اکراہ فی الدین, دین کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں ہے. واضح طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن پاک میں فرما رہے ہیں لا اکراہ فی الدین, دین کے اندر کوئی جبر نہیں ہے, کوئی زیادتی نہیں ہے, کوئی زبردستی نہیں ہے. اس آیت کی تفسیر جو ہے نا وہ مفسرین 3 طرح سے کرتے ہیں. سب سے پہلے اس کی تفسیر یہ بنتی ہے کہ جو اسلام کے احکامات ہیں نا وہ بڑی آسانی کے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مجھے آسانی کا دین دے کر بھیجا گیا ہے, مجھے مشکل دین نہیں بلکہ آسانی کا دین دے کر بھیجا گیا ہے. اور اس کی دوسری تفسیر مفسرین یہ کرتے ہیں کہ جو دین ہے نا وہ دین فطرت ہے. اسلام دین فطرت ہے اور اس کے اندر رہتے ہوئے قیامت کے دن کسی انسان سے کسی ایسی چیز کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا جو کہ وہ کرنے کا اہل ہی نہیں تھا. جیسے اگر کوئی نابینا شخص ہے تو اس سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے ناظرہ قرآن کیوں نہیں پڑھا, ٹھیک ہے. اسی طرح سے کوئی بیمار ہے, کوئی معذور ہے, کوئی چل کر خود کما نہیں سکتا, معاش کے قابل نہیں ہے, تو اس سے پھر اللہ یہ سوال نہیں کرے گا کہ تم نے میری راہ میں مال کیوں نہیں خرچ کیا. تو ہمارا دین اس کے اندر کوئی زبردستی نہیں ہے, ہمارا دین جو ہے وہ سخت نہیں ہے بلکہ اعتدال کا دین ہے. اس کے اندر کسی کے اوپر بھی جبر اور زیادتی نہیں کی جائے گی. اور پھر اس آیت کا تیسرا مطلب یہ نکلتا ہے, مفسرین جو اس کی تفسیر بیان کرتے ہیں کہ دین کی جو دعوت ہے نا اس کے اندر بھی کوئی جبر اور زبردستی نہیں کی جائے گی. کسی قسم کا جبر, کسی قسم کی زبردستی اس دین کو پھیلانے کے اندر نہیں کی جائے گی. ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کسی کو زبردستی ٹارچر کر کے اور ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ اس دائرہ اسلام میں داخل کریں, ایسا نہیں ہو سکتا. اگر آپ دین کی تعلیمات کو پھیلانا چاہتے ہو, دین کو نافذ کرنا چاہتے ہو, تو اس کے لیے پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا کہ محبتوں کو پھیلاؤ, محبتوں کو پھیلاؤ, نفرتیں نہ پھیلاؤ اور سختی اور تنقید نہ کرو, بلکہ ایک اچھا دائی محسن ہوتا ہے. اور محسن کا اور دائی کا یہ طریقہ اور انداز ہوتا ہے کہ وہ اپنے معاملات کے اندر اخلاق کو اپناتا ہے, اخلاق کے ساتھ اچھے طریقے سے جو ہے وہ لوگوں کو اپنے بات پر جو ہے وہ مائل اور قائل کرتا ہے, اور پھر اس کے بعد دائرہ اسلام میں آنا لوگوں کے لیے آسان ہو جاتا ہے. تو یہ اس آیت کا مطلب جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں یہاں پر سمجھانا چاہ رہے ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس آسان سے دین کے اندر چلتے چلتے ہمارے لیے اس جنت تک جانا آسان کر دیجئے, آمین ثم آمین. ہدایت گمراہی کے مقابلے میں بالکل واضح ہو چکی ہے. اب جو شخص طاغوت سے کفر کرے اور اللہ پر ایمان لائے تو اسے ایسے مضبوط حلقے کو تھام لیا جو کہ ٹوٹ نہیں سکتا, اور اللہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص پر غور نہیں کیا جس نے سیدنا ابراہیم سے اپنے رب کے بارے میں جھگڑا کیا, اس لیے کہ اللہ نے اسے حکومت دے رکھی تھی. جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا رب تو وہ ہے جو کہ زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے, تو وہ کہنے لگا کہ میں بھی زندہ کر سکتا ہوں, میں بھی مار سکتا ہوں. پھر ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے, ذرا تو مغرب سے نکال کے دکھا. اب وہ کافر ذرا مبہوت رہ گیا اور اللہ ظالموں کو راہ نہیں سمجھوتا. اب یہ کیا معاملہ تھا؟ یہاں پر بیسیکلی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جنہوں نے اپنے رب سے کہا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے یہاں پر کچھ حقیقتیں سمجھا دے کہ کس طرح سے تو اپنے بندوں پر رحم کرتا ہے اور کس طرح سے جو ہے تو حقیقت مردوں کو زندہ کرتا ہے, ان کو دوبارہ سے مجھے وہ ساری حقیقت بتا دے. تو اس کے لیے اب یہاں پر ایک طریقہ اور انداز بتایا جا رہا ہے. بنی اسرائیل کی قوم کا ایک شخص تھا جو کہ بڑا مغضوب تھا, جس کو یہاں پر جو ہے وہ کہہ کر پکارا جا رہا ہے کہ وہ اس قوم کا جو ہے وہ طالوت تھا. اس کو وہ ایک بڑا ہی مالدار سا شخص تھا, نمرود تھا جو کہ اس جگہ کا جو ہے وہ بڑا مالدار شخص تھا, وہاں کا بادشاہ تھا. اب اس کے پاس کیونکہ بادشاہت تھی اور وہ مالدار بھی تھا, تو اس کی ذہنیت یہ تھی کہ جو حکمران ہے نا, جو مالدار حکمران ہے, وہ بحیثیت قوم اپنا کوئی بھی جو حکم ہے وہ قوم کے اوپر نافذ کر سکتا ہے, لاگو کر سکتا ہے.
اب جب اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا، جب حضرت اس سے جو ہے وہ بحث تکرار کرنے لگے کہ دیکھو اللہ تو وہ ذات ہے، اس کو مان لو، وہ تو وہ ہے جو کہ زندہ بھی کرتا ہے اور دوبارہ سے مارتا بھی ہے. تو یہ شخص کہنے لگا اچھا ایسی بات ہے، یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں. اس نے ایک شخص جس نے سزائے موت تھی، جس کو اس کو پھانسی دی جانی تھی، اس کو کہا کہ اسے پھانسی نہیں دی جائے گی. اس کو روک لیا اور ایک ایسا شخص جو کہ بے گناہ تھا، جس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں تھا، اس کو اس نے پھانسی پر لٹکا دیا. تو یہ اس نے کہا لو یہ کام تو میرے لیے بھی آسان تھا، میں نے بھی اب جسے چاہا زندگی دے دی، جسے چاہا موت دے دی. تو اللہ نے کہا نہیں، یہ زندگی موت کا تصور نہیں ہے. اچھا اگر تم یہی کہتے ہو نا تو تم ایسا کرو کہ ذرا جو سورج ہے نا اس کو مشرق کی بجائے تو مغرب سے نکال کے دکھاؤ. اب وہ شخص خاموش ہو گیا، وہ کچھ بھی نہیں کہہ سکا. تو یہی وہ بات تھی جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو سمجھانا چاہ رہے تھے. پھر اگلا واقعہ ہمیں کیا پتہ چل رہا ہے کہ ایک شخص کے حال پر غور کیجئے جو ایک بستی کے قریب سے گزرا اور وہ بستی اپنی چھتوں پر گری پڑی تھی. وہ کہنے لگا اس بستی کے موت کے بعد دوبارہ اللہ نے اسے کیسے زندگی دے دی؟ اس پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے 100 سال تک موت کی نیند سلا دیا. اب یہاں سے آگے ہمیں جو اگلا واقعہ پتہ چلتا ہے وہ ایک ایسے حضرت عزیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہمیں پتہ چلتا ہے. ان کا کیا معاملہ تھا کہ ان کے ہاں جو بنی اسرائیل تھے وہ کیا کرتے تھے کہ جو جتنے بھی لڑکے ہوتے تھے ان کو مار دیتے تھے اور جو بچے اور خواتین ہوتی تھیں ان کو قیدی بنا کر لے جاتے تھے. اب جب ایک مدت کے بعد کسی طرح سے بہت سالوں کے بعد حضرت عزیر علیہ السلام جو ہیں اب وہ جیل سے نکل کر ان کی قید سے نکل کر اب جب باہر آتے ہیں اور اب آ کر جب وہ اس بستی کی حالت دیکھتے ہیں کہ کس طرح وہ برے طریقے سے ٹوٹی پھوٹی ہوئی ہے اور اس کی چھتیں جو ہیں وہ گری ہوئی ہیں، تو اب وہ سوال کرنے لگے کہ یا اللہ تو اس بستی کو کیسے دوبارہ آباد کرے گا جبکہ اب اس کی تو حالت اتنی بری ہو چکی ہے. تو اس پر پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو حقیقت سمجھانی چاہی اور اس پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو 100 سال نیند میں سلا دیا. 2 سال کے لیے انہیں نیند میں سلا دیا اور جب سلانے کے بعد انہیں دوبارہ اٹھایا تو پھر ان سے پوچھا کہ بھلا بتا تو صحیح کتنی مدت تم یہاں پر پڑے رہے ہو؟ تو کیا جواب دیا تھا انہوں نے؟ حضرت عزیر علیہ السلام جواب دینے لگے بس یہی کوئی 1 دن یا دن کا کچھ حصہ ٹھہرا ہوں گا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا بات تو یوں ہے کہ تم یہاں پر 100 سال پڑے رہے ہو. اچھا اب ذرا اپنے کھانے اور پینے کی چیزوں کی طرف تو دیکھو، ابھی تک وہ باسی نہیں ہوئی ہیں، اور اپنے گدھے کی طرف بھی دیکھو، اس کا پنجر تک وہ سیدھا ہو چکا ہے. اور ہم نے اس لیے کہا کہ تجھے لوگوں کے لیے ایک معجزہ بنا دے کہ جو شخص 100 برس پیشتر مر چکا تھا وہ دوبارہ زندہ ہو کر آ گیا. اور اب گدھے کی ہڈیوں کی طرف دیکھو کہ ہم کیسے انہیں جوڑتے ہیں، اٹھاتے ہیں اور اس پر گوشت چڑھا دیتے ہیں. جب یہ سب باتیں واضح ہو گئی تو وہ کہنے لگے اب مجھے معلوم ہو گیا کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اللہ نے جب حضرت عزیر علیہ السلام کو یہ حقیقت سمجھا دی، اب اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس جگہ کے لوگوں کو بھی یہ بات سمجھانا چاہ رہے تھے کہ دیکھو اللہ کے لیے یہ کام مشکل نہیں ہے کہ وہ زندگی بعد موت جو ہے وہ دے. اب جب یہ معاملہ ہوا اور حضرت عزیر علیہ السلام کو جو ہے وہ دوبارہ سے زندگی دی گئی تو ان کے پاس چونکہ تورات کا علم تھا، تورات ان کے حافظے میں موجود تھا. اب جب اس وقت کے لوگوں نے دیکھا کہ 100 سال کے بعد ایک شخص جو ہے وہ دوبارہ آ رہا ہے، اس کے پاس جو تورات ہے وہ اس کے حافظے میں بھی ابھی تک ویسے کی ویسے ہی موجود ہے، تو انہوں نے پھر ان کے ساتھ شرک کا تصور جو ہے اس کو جوڑ لیا اور وہ حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ کر پکارنے لگے، ابن اللہ کہنے لگے. اس پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ہے دوبارہ ان کی جو ہے وہ تردید کر دی کہ یہ کام جو ہے وہ غلط کر رہے ہیں، اللہ کے ساتھ اللہ کو کسی کو اللہ کا بیٹا بنانا جو ہے یہ وہ جائز نہیں ہے. پھر اس کے بعد اگلی رداد جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے رب مجھے دکھا دے کہ تو مردوں کو کیسے زندہ کرے گا. اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ تجھے اس کا یقین نہیں ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا اللہ مجھے یقین تو ہے لیکن میں اپنے دل کا اطمینان چاہتا ہوں. اللہ نے فرمایا اچھا پھر تو ایسا کر، تو 4 پرندے لے اور انہیں اپنے ساتھ مانوس کر لے، پھر ان کو ایک جز ایک پہاڑ پر رکھ دے اور پھر انہیں پکار، وہ تمہارے پاس دوڑتے چلے آئیں گے اور جان لو کہ اللہ ہر چیز پر غالب ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام ایمان تو اللہ پر پختہ تھا
لیکن اب جب ایمان تھوڑا سا گھٹا تو اس پر کہنے لگے کہ اللہ مجھے بھی تو دکھا، تو کیسے دوبارہ مردوں کو زندہ کرتا ہے؟ اللہ کہتے ہیں اچھا اب اگر تیرا ایمان کچھ گھٹ ہی رہا ہے نا، تو ایسا کر کے 4 پرندے لے، 4 مختلف پرندے، ہمیں ان کی مختلف روایات میں مختلف نام پتہ چلتے ہیں، جس کے اندر کبوتر بھی تھا، مرغابی بھی تھی، مختلف قسم کے 4 پرندے جو ہیں انہیں لیا گیا، ان کو جو ہے وہ جب مار کر ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر کر جو ہے وہ مختلف پہاڑوں کے اوپر مختلف ان کو مکس کر کے جب رکھا گیا، اور ان کو جب دوبارہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب پکارا تو وہ سارے جو ہے دوبارہ سے پرندے بن کر صحیح سالم جو ہے وہ ان کی طرف آ گئے۔ تو اس پر جو ہے ان کا ایمان دوبارہ سے پختہ ہو گیا۔ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے نبیوں کو اس طرح کے معجزے دکھاتا تھا تاکہ ان کا ایمان جو ہے ان کے دل میں اور زیادہ پکا ہو جائے، اور ان کے لیے جم اور ڈٹ کے آگے فردر جو دین کے کام ہے ان کا کرنا آسان ہو جائے۔ اور جو لوگ اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں ان کی مثال تو ایسی ہے جیسے ایک دانہ بویا جائے جس کی 7 بالیاں اگیں، ہر بالی میں 100 دانے ہوں، اور اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے اس کا اجر اس سے بھی بڑھا دے۔ اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پہ اجر کے بڑھنے چڑھنے کا ذکر کر رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ ایک دانہ دیتا ہے جس کے ساتھ 7 بالیاں لگی ہوئی ہیں اور ہر بالی کے اندر 100 دانے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ کتنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پر ملٹی پلائی ہو کر جو ہے اس کا اجر و ثواب دینے کا وعدہ کر رہے ہیں کہ اللہ بڑا فراخی والا ہے اور جاننے والا ہے۔ اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں پھر خرچ کرنے کے بعد نہ احسان جتاتے ہیں نہ دکھ دیتے ہیں تو کوئی بگار وغیرہ نہیں لیتے، تو ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے۔ سب سے پہلے یہاں پر رک کر ایک بار پھر سے دہرا لیجئے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ابھی بھی انفاق فی سبیل اللہ کا جو درس ہے وہ کنٹینیوسلی دے رہے ہیں کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اور کرنے کے بعد کیا عمل ہوگا، کیا کرنا ہے۔ اگر تم نے اللہ کی راہ میں مال دے دیا ہے، اب تمہیں کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، کیا ڈوز ہیں، کیا ڈونٹس ہیں، وہ اللہ سارے بتا رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر یہ بات کیوں بتائی جا رہی ہے؟ بیسیکلی یہ وہ ابتدائی مدنی دور تھا جس کے اندر مہاجرین مکہ جو ہیں وہ ہجرت کر کے اب لٹے پھٹے جب مدینہ آ رہے تھے، ان کے پاس نہ رہنے کی جگہ تھی، نہ کھانے کے لیے کوئی سامان تھا۔ اب اس موقع پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی مالی تنگ دستی کو دور کرنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مال جو ہے اس کو خرچ کرنے کا حکم دیا، تاکہ جب مہاجرین جو ہے ان کی مدد ہوگی ان کے لیے وہاں پر جو رہنا ہے وہ آسان ہو جائے گا۔ اور قیامت تک کے لیے ایسی مالی تنگی کا اگر کوئی بھی شکار ہے تو اس کے لیے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ حکم نازل کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ قرآن جو ہے وہ 1400 سال پہلے سے نازل ہو چکا ہے اور قیامت تک کے لیے۔ اب جو کوئی اس اسلامی معاشرے کے اندر رہتے ہوئے اس معاشی نظام کو اپناتا ہے، انفاق فی سبیل اللہ کے گرد جو ہے یہ معاشرہ پورا کا پورا جو گھومتا ہے، جو کوئی اس کو اپنا لیتا ہے، پھر وہ معاشرہ خوشحال ہو جاتا ہے۔ کس طرح سے خوشحال ہو جاتا ہے کہ جب ایک کھاتا پیتا طبقہ جس کے پاس مال کی کثرت اور فراوانی ہے، جب وہ اللہ کی راہ میں اپنی تجوریوں میں سے کچھ مال نکال کر اللہ کے لیے دیتا ہے تو اس کا دل صاف ہوتا ہے۔ کیسے؟ اس کے دل سے وہ سارا کا سارا مال کا حرص، طمع، لالچ، ساری کی ساری غدورت وہ باہر نکل آتی ہے۔ اس کے اندر سے سارا کا سارا تکبر اور حسد کے جذبات وہ باہر آ جاتے ہیں، اور زندگی جو ہے اس کی زندگی سے نمود و نمائش بھی نکل جاتا ہے مال کا۔ جب وہ ایسا کرتا ہے تو مال حرکت کرتا کرتا کہاں آتا ہے؟ اس نیچے والے طبقے کے پاس۔ جب اس نیچے والے طبقے کے پاس آتا ہے تو اس طبقے کی بھوک مٹ جاتی ہے، اس طبقے کے اندر سے جتنی بھی برائیاں ہوتی ہیں، چوری، ڈاکہ، راہزنی، وہ ساری چیزیں اس میں سے مٹ جاتی ہیں، اور دونوں طبقے جو ہیں ان کے لیے پھر ایک دوسرے کے لیے ان کے دلوں میں محبت پیدا ہو جاتی ہے، ان کے دلوں سے حسد اور کدورتیں جو ہے وہ نکل جاتی ہیں۔ تو یہ بیسک مقصد ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بار بار انفاق فی سبیل اللہ کو طرف مائل کرنے کا، قائل کرنے کا، کہ دیکھو لوگو، جب تم مال دو گے تو جو اوپر والا طبقہ اس کے دل سے مال کی محبت نکلے گی، نیچے والے طبقے کے پاس مال آئے گا تو اس کے معاشرے کی برائیاں نکلیں گی۔ تو اس لیے تم اس مال کو روک کے نہیں رکھو بلکہ اس کو حرکت میں رکھو۔ پھر اللہ نے ساتھ ہی یہ بھی کہہ دیا کہ اگر اب یہ جو تم مال خرچ کر رہے ہو نا، صدقہ کر رہے ہو، اس کو کرنے میں تم نے 3 چیزوں سے اجتناب کرنا ہے۔ اگر تم نے وہ 3 کاموں سے نہیں رکے تو تمہارے اس مال خرچ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جب تم صدقہ کرو گے تو تمہیں کیا 3 کام نہیں کرنے ہیں؟ وہ کیا ہیں؟ اس میں سب سے پہلے ریا نہیں کرنا، دکھاوا نہیں کرنا،
کسی کی نمود و نمائش کے لیے کہ دیکھو میرے پاس اتنا سارا مال ہے اس لیے میں اللہ کی راہ میں دے رہا ہوں، اور دیکھو میں اتنا سارا مال دے رہا ہوں سب لوگوں مجھے دیکھو، یہ رویہ نہیں اپنایا جائے گا، ریا اور دکھاوا اور نمود و نمائش نہیں ہوگی۔ پھر دوسری چیز، کسی کو دکھ اور تکلیف نہیں دی جائے گی کہ کسی کو آپ مال دے دیے تو اس کو اوپر سے آپ دکھ دیتے، میں نے تمہیں فلاں وقت میں مال دیا تھا نا، میں نے تمہیں ایسے کیا تھا نا، نہیں، دکھ اور تکلیف نہیں کی جائے گی۔ اور تیسری چیز، احسان نہیں جتایا جائے گا، کسی کو مال دینے کے بعد اس کو بار بار یاد نہیں کروایا جائے گا۔ تو یہ وہ 3 کام ہیں جو کہ صدقہ کرنے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کرنے سے منع فرمایا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدا کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، صدقہ دینے سے مال کم نہیں ہوتا ہے۔ اگر کسی کے دل میں یہ وہم اور گمان آ جائے کہ میں صدقہ دوں گا، اپنے مال کا ایک حصہ نکالوں گا تو شاید میرا مال کم ہو جائے، اللہ کہہ رہے ہیں نہیں، صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا۔ تم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، چاہے ایک کھجور کا ٹکڑا دے کر ہی کیوں نہیں، لیکن اپنے مال میں سے کچھ حصہ ضرور ہی نکالو۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بھی اپنے مال میں سے ایک بڑا حصہ جو ہے وہ صدقہ خیرات کے طور پر نکالنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ اور جو لوگ اللہ کی رضا جوئی اور اپنی پوری دلجمی کے ساتھ اپنے مال خرچ کرتے ہیں تو ان کی مثال ایسی ہے جیسے کسی بلند زمین پر ایک باغ ہو، اگر اس پر زور کا می برسے تو وہ دگنا پھل لائے، اور اگر زور کا می نہ بھی برسے تو وہ پھوار ہی کافی ہوتی ہے۔ جو بھی تم کام کرتے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ اب یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس زمین کے اسپیسیفک ٹکڑے کا ذکر کر رہے ہیں، یہ وہ ٹکڑا جس کو اللہ ربوہ کہہ کر پکار رہے ہیں۔ یہ کون سا ٹکڑا ہوتا ہے؟ جو سطح زمین سے ذرا بلند ہوتا ہے، پہاڑ۔ کبھی آپ پہاڑوں میں اگر گئے ہو تو وہاں پر کچھ علاقہ ایسا ہوتا ہے جو کہ پہاڑ چڑھ کر جب ہم اوپر جاتے ہیں وہاں پر جا کر ایک پوائنٹ ایسے آتا ہے جو کہ سیٹلڈ ہو جاتا ہے، بالکل ہموار ہو جاتا ہے۔ اللہ اس جگہ کا ذکر کر رہے ہیں، وہ ربوہ، اور مومن کو اس کے ساتھ تشبیہ دے رہے ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے نا، اس کی مثال اس ربوہ کی سی ہے، اس مومن کی مثال اس سطح مرتفع اور اس پلاٹو کی سی ہے جس کے اوپر اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے آسمان سے بارش برستی ہے تب بھی وہ ڈھیر سا پھل لاتی ہے، اور وہ ایسی خوبصورت اچھی جگہ پر ہے کہ اگر اس کے اوپر ڈھیر سی بارش نہیں بھی ہوتی ہے نا، صرف تھوڑی تھوڑی پھلوار ہی ہوتی ہے، تو وہاں پر اس کی وجہ سے بھی بڑا ہی زرخیز اور بڑی زیادہ تعداد میں جو ہے وہ کھیتی بنتی رہتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں اس جگہ کا جو پھل ہوتا ہے وہ بھی بڑا میٹھا ہوتا ہے، بلندی کی وجہ سے وہ جگہ جو ہموار ہے وہاں پر ایک نمی سی رہتی ہے جس کی وجہ سے وہاں پر کبھی بھی جو زرخیزی ہے وہ ختم نہیں ہوتی، اور وہاں کی پیداوار بڑی گھنی ہوتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بڑی خوبصورتی کے ساتھ ایک مال خرچ کرنے والے مومن کی مثال دے کر، تشبیہ دے کر سمجھا رہے ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا ہے اس کا مال کبھی رکتا نہیں ہے، اس کا مال کبھی رکتا نہیں ہے، اس کے مال کے اندر اضافہ ہوتا ہی جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے ہر حال میں نوازتا ہی رہتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں بھی للہ فی اللہ اپنے مالوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صدقہ خیرات دینے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ کیا تم میں سے کوئی شخص یہ پسند کرتا ہے کہ اس کا کھجور اور انگور کا باغ ہو جس کے نیچے نہریں چلتی ہوں، جس میں طرح طرح کے میوے پیدا ہوتے ہوں، اور اسے بڑھاپا آ لے اور اس کی اولاد چھوٹی ہو؟ ان حالات میں اس باغ کو ایک بگولا آ لے جس میں آگ ہو اور وہ باغ کو ہی جلا ڈالے؟ تو اللہ اسی انداز سے اپنی آیات کو کھول کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ تم غور و فکر کرو۔ اے ایمان والو، جو کچھ تم نے کمایا ہے اور جو کچھ ہم نے تمہارے لیے زمین سے نکالا ہے اس میں اچھی چیزیں اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ بار بار انفاق فی سبیل اللہ کا درس۔ اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پر دنیا کو آخرت کی کھیتی کہہ کر پکارے ہیں۔ اللہ کہہ رہے ہیں کہ زندگی کے اندر ایک کسان جو ہے یا کوئی ایسا انسان جس کے پاس ایک بہت اچھی سی کھیتی ہے، وہ اس کے اندر محنت کرتا ہے، اس کے اندر ایک باغ اگاتا ہے، اور اب ایسا ہوتا ہے کہ جب اس کے مرنے کا وقت بالکل پاس آ جاتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کی وہ ساری کی ساری کھیتی جو تھی ایک آگ آئی اور اس کو کھا کر ختم کر گئی۔ تو اب اس وقت میں جس طرح سے وہ اس کی کھیتی کسی کام کی نہیں ہے نا، اسی طرح اس دنیا کے جو اعمال ہیں اگر وہ اچھے نہیں ہوں، اگر اس نے نیکیاں اکٹھی کر کے صدقہ جاریہ نہیں بنایا ہوگا تو وہ اس کے کسی کام نہیں آئیں گے۔ اس لیے اس دنیا میں رہتے ہوئے مال کو ایک اسپیسیفک مقدار میں خرچ کیا جائے تاکہ وہ اس کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے اور اس کے لیے اس دنیا اور آخرت کا بھی
सरमाया बन जाए। फिर अल्लाह सुब्हाना व तआला ने फरमाया अगर तुम अपने सदकात को जाहिर करो तो भी अच्छा है, अगर खुफिया तौर पर फुकरा को दो तो ये भी तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है। ऐसे सदकात तुमसे तुम्हारी बहुत सी बुराइयों को दूर कर देंगे। अब यहाँ पर अल्लाह सुब्हाना व तआला दो तरह के सदकात का जिक्र कर रहे हैं। एक वो है जो कि फर्ज है और एक वो है जो नफल है। फर्ज कौन सा है? ज़कात। ज़कात जो कि एक मुसलमान एक मोमिन पर फर्ज है, लाजिम हिस्सा है, उसके बारे में ये कहा जा रहा है कि अगर तुम उस ज़कात को, उस फर्ज सदके को अगर तुम जाहिर तौर पर भी दे दो तो वो तुम्हारे लिए जायज़ है। लेकिन वो जो नफल सदका है ना, जो कि तुमने अल्लाह की राह में वैसे ही देना है, उस सदके को जो है वो तुम्हें छुपा के देना होगा। वजह इसके पीछे की क्या है? देखिए, जो ज़कात है वो अल्लाह इसलिए कह रहा है कि तुम एलानिया तौर पर दे सकते हो क्योंकि हो सकता है कि कोई साहिबे ज़कात हो, किसी ने ज़कात देनी हो लेकिन वो भूल गया हो, तो इसलिए भूलों को याद करवाने के लिए सबके सामने बता कर देना जो है उसकी इजाज़त मौजूद है। दूसरा ये कि कोई ऐसा शख्स हो जो कि ज़कात ना देता हो तो उसको ज़कात देने की तरफ माइल करने के लिए भी एलानिया तौर पर ज़कात देने की इजाज़त मौजूद है। लेकिन वो जो सदका है जो कि खालिसतन अल्लाह के लिए दिया जाना है, उसको फिर पोशीदा तौर पर दिया जाएगा, उसको दिखाकर नमूदो नमाइश करके और बता के नहीं दिया जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका इस तरह से दिया जाए कि जो दायां हाथ सदका करे तो बाएं हाथ को खबर ना हो, तो ये अफजल तरीन सदका है। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें इस तरह के सदका करने की तौफीक दे। और फिर ये वो सदका है कि जिसके बारे में हुक्म दे दिया गया कि जो इस तरह से सदका करे कि बाएं हाथ से दे, दाएं हाथ को पता न चले, तो ये वो शख्स होगा जो कि क़यामत के दिन अर्श इलाही के साए में होगा। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें भी ऐसे खुफिया सदका करने की तौफीक दे ताकि हम भी आपके अर्श इलाही के साए के अंदर जो है वो आ जाएं। आमीन सुम्मा आमीन। और जो लोग रात दिन खुले और छुपे अपने माल खर्च करते हैं और उन्हें अपने रब के उसका अजर जरूर मिल जाएगा, ऐसे लोगों को ना कुछ खौफ होगा ना ही वो गमगीन होंगे। इन लोगों के बरक्स जो लोग सूद खाते हैं वो यूं खड़े होंगे जैसे शैतान ने किसी शख्स को छू कर बिल्कुल ही उसके हवास ही उठा दिए हो, और उसकी वजह ये है कि वो कौल नजरिया की तिजारत भी तो आखिर सूद की तरह है। अब ये वो आयत जिसके अंदर अल्लाह सुब्हाना व तआला वाज़े तौर पर सूद की हकीकत समझा रहे हैं, सूद की हकीकत समझा रहे हैं और उसके साथ ही साथ जो तिजारत है उसमें और सूद में फर्क बता रहे हैं। क्यों? क्योंकि आप देखिए पिछले हम 2-3 रकू से देख रहे हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला बार बार इन्फाक फी सबीलिल्लाह, स्पेंड इन द नेम ऑफ अल्लाह, अल्लाह के नाम में खर्च करो, बार बार उसका दर्ज दे रहे थे। अब यहाँ पर ये बात बता देना भी जरूरी थी कि जो तुमने माल देना है ना अल्लाह की राह में, वो खास हो, वो हलाल हो, उसके अंदर कोई सूद शामिल ना हो। अब यहाँ पर अल्लाह सुब्हाना व तआला वाज़े तौर पर ये बात समझाना चाह रहे हैं कि बेसिकली सूद है क्या। सूद के लिए कुरान पाक में लफ्ज इस्तेमाल किया गया अल्लज़ीना याकुलूना रिबा। रिबा का लफ्ज जो है वो सूद के लिए इस्तेमाल किया गया, जिसका रूट वर्ड है रा, बा और वाउ। इसका मतलब होता है नशोनुमा करना, परवरिश करना, ग्रोथ करना। यानी कि कोई वो माली तब्दीली जो कि खुद से खुद बढ़ती जाए, खुद से खुद मल्टीप्लाई होती जाए, खुद से खुद उसकी ग्रोथ होती जाए, वो सारी चीजें, सारा माल वो सूद कहलाता है। और उसको करने में आपकी कोई एफर्ट भी ना लगे, वो सारी चीजें फिर सूद में आ जाती हैं। और अल्लाह कह रहा है ये जो सूद खाने वाले हैं, वाज़े तौर पर अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कुरान के अंदर अल्फाज इस्तेमाल किए कि जो लोग सूद खाते हैं वो कैसे हैं, यतखब्बतुहु शैतान, वो ऐसे हैं जैसे उनको शैतान ने जो है वो छू कर उन्हें बिल्कुल ही बेहोशो हवासी कर दिया हो। वो बहकी बहकी बातें करते हैं, और बहकी बहकी बातें करते हुए क्या कहते हैं? कहते हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने सूद और तिजारत एक ही तो बात रखी है। अल्लाह कह रहा है नहीं, सूद और तिजारत एक ही बात नहीं है, दोनों में फर्क है। फर्क क्या है उसको सबसे पहले हम समझते हैं। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने जो सूद है और हराम है उसके अंदर कुछ फर्क बता दिए। सूद क्या होता है? सबसे पहले सूद वो है जिसके अंदर सिर्फ नफा ही नफा होता है। सूद के अंदर सिर्फ नफा ही नफा होता है, जबकि तिजारत के अंदर कभी नफा होता है कभी नुकसान होता है। फिर उसके बाद दूसरी पहचान क्या है कि सूद वो होता है जिसके अंदर पहले से आपको नफा जो है वो मुतय्यन होता है, फिक्स होता है। यानी कि आपको पता होता है कि इस चीज को जो मैं सूद में दे रहा हूँ इसके ऊपर मुझे इतना मुनाफा फिक्स है कि वो आना ही आना है।
جبکہ تجارت کیا ہوتی ہے کہ اس کے اندر آپ کو پتہ نہیں ہوتا، اس کے اندر فکسڈ ویلیو نہیں ہوتی، متعین نہیں ہوتی کہ آپ کو کتنا نفع آئے گا کتنا نہیں آئے گا، کبھی آپ کو زیادہ نفع آ جاتا ہے کبھی کم نفع آ جاتا ہے۔ تیسری پہچان سود اور تجارت کی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بتائی کہ سود کے اندر بار بار نفع ملتا ہے۔ سود وہ مال ہے جس کے اندر بار بار نفع ملتا ہے، جبکہ تجارت کے اندر جو نفع ہے وہ صرف ایک ہی بار ملتا ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ جو کہ ہمیں اس پوری ڈیبیٹ سے زیادہ بس اسی پر جو ہے انحصار کرنا چاہیے، اور وہ کیا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود قرآن پاک میں فرماتے ہیں وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو سود ہے اس کو حرام کر دیا اور تجارت کو حلال کر دیا۔ بس اس کے بعد پیچھے کوئی پوائنٹ بچ ہی نہیں جاتا۔ اللہ نے واضح طور پر قرآن میں سود کو حرام قرار دے دیا اور تجارت کو ہمارے لیے حلال کر دیا۔ تجارت کیا ہے؟ جو کہ اکثر ہمارے ہاں بھی اور صدیوں سے جو ہے وہ چلتی آ رہی ہے کہ آپ کچھ مال یا کوئی چیز لے کر پھر اس کو آگے بیچتے ہیں، اس کے اندر کچھ اپنا نفع رکھتے ہیں، تو اس کو تجارت کہتے ہیں۔ جیسے ہمارے یہاں دکانوں والے بھی یہی کام کرتے ہیں، کوئی بزنس اونرز ہیں وہ بھی یہی کام کرتے ہیں، تو یہ تجارت ہے۔ تجارت کے اندر ہمیں پہلے سے نہیں پتا ہوتا ہے کہ آپ کو اس کا اتنا ہی نفع ملے گا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے واضح طور پر کہہ دیا کہ جو تجارت ہے وہ تمہارے لیے میں نے حلال کر دی ہے، وہ تم کر سکتے ہو، جبکہ تم نے سود سے بچنا ہے۔ سود بالکل حرام ہے، یہ اللہ کی طرف سے فائنل حکم تھا جو کہ اللہ نے نازل کر دیا۔ اور سارے کے سارے قرض جو کہ پہلے سے ڈیسائیڈڈ ہوتے ہیں کہ اس پر اتنا نفع آپ کو آئے گا ہی آئے گا، وہ سارے کے سارے حرام ہے۔ اب یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے، کیونکہ یہ آیت جو ہے نا یہ صرف اس دور کے لیے نہیں تھی، یہ قیامت تک کے آنے والے تمام مسلمانوں کے لیے تھی، اور آج سود اس طرح سے تو نہیں، لیکن آج ہمارے ہاں سود کا جو ایک نیا طریقہ جو کہ اپنا لیا گیا وہ بینکنگ سسٹم، ہمارا پورا کا پورا بینکنگ سسٹم جو کہ سود پر چلتا ہے، وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہاں پر ہمیں سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو وہ تمہارا بینکنگ سسٹم جس کے اندر ایک کھاتا پیتا طبقہ جس کے پاس بہت ڈھیر سا مال ہے، اس کی ضرورت سے بھی زیادہ مال ہے، اپر کلاس کی بات ہو رہی ہے، جن کے پاس اتنا مال ہے کہ ان سے سنبھالا نہیں جا رہا، وہ اپنا جتنا ضرورت سے زیادہ مال ہوتے ہیں نا وہ لا کر ان بینک کے اندر ڈپازٹ کروا دیتے ہیں، ڈمپ کر دیتے ہیں۔ اب جب وہ بینک کے اندر اپنا پیسہ رکھوانے لگتے ہیں، اپنا مال رکھوانے لگتے ہیں، تو انہیں کہتے ہیں کہ دیکھو مجھے ہر ماہ اس مال کے اوپر ایک فکسڈ قیمت ہے جو تم لوگوں سے چاہیے، کیونکہ میں اپنا مال جو ہے وہ تم لوگوں کے پاس رکھوا رہا ہوں، اس لیے مجھے اس مال کی ایک فکسڈ قیمت جو ہے وہ ہر ماہ تم لوگوں سے چاہیے۔ بینک والے کہتے ہیں ٹھیک ہے، اٹس اوکے۔ اب ایک دوسرا شخص جو کہ ایک درمیانے طبقے کا، نچلے طبقے کا شخص آتا ہے، اس کو چاہیے مال۔ اس کو مال کیوں چاہیے؟ اپنی ضروریات زندگی چلانے کے لیے اس کے پاس بالکل مال ہی نہیں ہے، بیٹی کی شادی کرنی ہے اس کے پاس مال نہیں ہے، اب وہ قرض لینے آتا ہے انہی بینک والوں کے پاس۔ ان بینک والوں کے پاس آتا ہے، یہ بینک والے اسے قرض تو دے دیتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ اسے کہتے ہیں اچھا دیکھو اب ہم تمہیں یہ مال دے رہے ہیں نا، اس قرض کے بدلے اب تم نے ہمیں لٹا کر یعنی کہ واپسی پر ہمیں اس کے اوپر ایک اسپیسیفک پرسنٹیج جو ہے نا وہ تم نے ہمیں دینی ہے، یعنی کہ سود دینا ہے۔ جتنا پیسہ تم ہم سے لے رہے ہو وہ تو دینا ہی دینا ہے، لیکن اس کے اوپر ایک اسپیسیفک شرح، ایک پرسنٹیج رکھ دی جاتی ہے کہ یہ تم نے اس سے ایکسٹرا بھی ہمیں دینی ہے، وہ انٹرسٹ دے دیا جاتا ہے۔ وہ کیا ہے؟ اب وہ بینک والے اس نچلے طبقے کے، اس درمیانے طبقے کے شخص سے دگنا پیسہ لیتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ایک تو اس نے ان امیروں کو، ان مالداروں کو حصہ دینا ہے جنہوں نے لا کر وہ مال ان کے پاس ڈپازٹ کروایا ہوا ہے۔ انہوں نے بھی تو کہا تھا نا کہ ہمیں اس کے اوپر سود کی ایک فکس ریشو، ایک جو پیسے ہیں وہ ہمیں واپس چاہیے اس کے اوپر سے۔ انہوں نے، بینک والوں نے ان کے بھی زیادہ پیسے کر کے لوٹانے اور انہوں نے اپنا بھی تو کوئی حصہ رکھنا ہے، ورنہ ان کا بینک کیوں چل رہا ہے؟ اب وہ جو غریب طبقہ، وہ جو شخص ہے جو کہ پہلے اتنی مشکل سے قرض لینے آیا تھا کہ اس نے اپنی ضروریات زندگی چلانی ہے، اس کو دگنا سود دینا پڑتا ہے، دگنا مال جو ہے وہ اس کو دینا پڑتا ہے، ایک اس امیر طبقے کے لیے اور ایک ان بینک والوں کے لیے۔ جب وہ یہ کام کرتا ہے تو وہ اس کے اندر ہی پس کر رہ جاتا ہے، اور وہ مال جو اس نے اس کے پاس قرض کے لیے رکھوایا ہوتا ہے، جو امیر اوپر والا طبقہ ہوتا ہے، اس کا حال تو پھر چیک کریں۔ وہ مال، وہ طبقہ اوپر والا، اپر کلاس، جس کے پاس وہ مال پہلے ہی زائد تھا، اس کے پاس ضرورت سے زیادہ تھا، اس کے اوپر سے اسے انٹرسٹ اور وہ سود بھی مل رہا ہے، وہ طبقہ جس کو کسی ایفرٹ، کسی کوشش کے بغیر، کسی تعلیم کے بغیر، کسی محنت مشقت کے بغیر بیٹھے بیٹھے آسانی سے اور سہولت کے ساتھ مال دگنا ہو کر اس کے پاس آتا جا رہا ہے۔
वो ऊपर वाला तबका जिसका माल जो है वो माल को खींच खींच कर अपने पास लेकर आ रहा है, माल दुगना होता जा रहा है, वो माल जो कि माल को कैश कर रहा है, फिर वो माल किस तरफ जाता है? वो माल जब आसानियां पैदा करता है तो उसके बुरे नताइज निकलते हैं। वो माल जिसको खर्च करने के लिए उनके पास कोई जगह ही नहीं होती है, जरूरत से ज्यादा होता है, फिर उस माल के अंदर हिर्स, तमा, लालच आता है, फिक्र आखिरत निकल जाता है, उनके अंदर हर तरह की बुराइयां आ जाती हैं, नमूदो नुमाइश आ जाती है, दिखावा आ जाता है। उनके शादी ब्याह इस बात का वाज़े तौर पर हमें दिखाते हैं कि इतने इतने एक एक शादी के अंदर जो फंक्शंस किए जाते हैं वो क्या है? वो नमूदो नमाइशी तो है। फिर उसके बाद वो मौसीकी, वो भर भर कर वो जुआ खेलना, वो शराबें पीना, वो जिना के अड्डे बनाना, ये माल की कसरत ही तो है। जो बैठे बिठाए जब उनको माल की फरावानी होती है तो उनके अंदर ये सारी परेशानियां, सारी बीमारियां आ जाती हैं। और वो दूसरा, वो मिडिल क्लास का तबका, मिडिल क्लास का वो शख्स जिसने पहले ही बैंक से लोन लिया था, कर्ज लिया था, अब वो बैंक वाले जो है, बैंक वालों का मकरूज है, उसने उनको वो पैसे अदा करने हैं, साथ ही साथ उसने उनको ऊपर से एक स्पेसिफिक फिक्स्ड रेशो भी बढ़ा कर देनी है, उनको उस पर नफा भी देना है। अब वो शख्स जो कि पहले ही जिसका घर तो चल नहीं रहा था, उसके अखराजात पूरे नहीं हो रहे थे, कारोबार उसका आगे बढ़ नहीं रहा था, तनख्वाहें उसकी मिल नहीं रही थी, बिल उसके अदा नहीं हो रहे थे, अब वो बैंक का भी मकरूज हो गया। अब उसने बैंक को कर्ज के साथ साथ वो सूद की कीमत भी देनी है। फिर वो क्या करता है? फिर वो चीजों की कीमतें बढ़ा देता है। आज हमारे यहाँ ऐसा ही नहीं हो रहा। ये मिडिल क्लास तबका, ये जो हमारी दुकानें हैं, इनके अंदर चीजों की जो कीमतें हैं वो कितनी कितनी बढ़ा दी जाती हैं। क्यों? क्योंकि भाई उसने वो कर्ज उतारना है, वो कमाएगा नहीं तो देगा कैसे? फिर वो चीजों की कीमतें बढ़ा देता है, क्वालिटी गिरा देता है, और वो ब्लैक मार्केटिंग, धोखा और फ्रॉड करना शुरू कर देता है। मुलाजिमों की तनख्वाहें अदा नहीं करता है तो बहुत कम मिकदार उनके लिए मुतय्यन कर देता है। जब ये सारा काम इस तरह से वो करता है, सुबह से शाम तक जब वो माल कमा के लाता है और ला के उसके सूद के जो अखराजात है उनको पूरा करने में निकाल देता है, वो फिर बैंक को अपना कर्ज तो अदा करता, उसके ऊपर एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट उनको पैसे भी देता है। फिर यही वो लोग होते हैं जिनको फिर हमें पता चलता है कि आए रोज कभी वो साइकोलॉजिकली उनके ऊपर जो है वो अटैक्स होते हैं, कभी हार्ट अटैक, कभी ब्लड प्रेशर, और कभी मुख्तलिफ जो चीजें हैं, मुख्तलिफ बीमारियां उनके मरीज बन के रह जाते हैं। यही वो वजूहात है। वो बाप जिसको अपनी बेटी की शादी करनी थी, उसके लिए उसने कर्ज लिया, वो बेटी जिसके घर पे बैठे बैठे बाल सफेद हो गए, बालों में चांदी आ गई, किस वजह से? कि वो उस बाप के पास इतना पैसा नहीं है कि वो जहेज इकट्ठा करके दे सके। ये वो बाप जब फिर कर्ज लेने के लिए बैंक के पास गया, बैंक ने उसको और मकरूज करके उसके ऊपर सूद देने का भी कह दिया। बस यही वो चीज। और फिर वो हमारा तीसरा तबका, वो सबसे निचले वाला, सबसे निचला गरीब तबका, वो क्या करता है? वो तबका कि जिसके पास पहले ही कुछ खाने पीने को नहीं होता है, वो सारी की सारी कीमतें जो कि आसमान को छूने लग जाती हैं, वो बाजार से कुछ खरीद के खा नहीं सकता है। फिर वो क्या करता है? इस महंगाई के अंदर अपना पेट तो नहीं ना काट सकता है, पेट को तो उसने भरना ही भरना है। वो इस पेट को फिर भरने के लिए क्या करता है? वो भूख, अफलास और फिक्रे फाका से जब बहुत ज्यादा मजबूर हो जाता है, फिर वो हर तरह की फहाशी और उरियानी की तरफ जाता है। फिर वो नाच गानों की महफिलें मुनक्किद करता है, फिर वो लूट मार, डकैती, राहजनी करता है। वो फिर उस वक्त स्नैचिंग करना शुरू कर देता है, तावान लेना शुरू कर देता है, और वो जिना के अड्डे, प्रोसिक्यूशन के अड्डे बना लेता है। वहां पर औरतें जो है वो मर्दों को दावत देती हैं और वहां पर आकर जो है हर तरह की बेहयाई की जाती है। ये वो निचला वाला तबका है जो फिर अपना पेट भरने के लिए ये चीज अपनाता है। ये वो सारा का सारा तबका जो कि सिर्फ और सिर्फ एक चीज, उस सूद की कबाहत की वजह से पूरा का पूरा जो है ऐसे जैसे बुखलाया हुआ होता है। इसीलिए तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में वाज़ेह तौर पर तो कह रहे हैं कि ये वही सूद खाने वाले हैं जिन्हें शैतान ने बहका के रखा हुआ, उनकी मत्ती मारी गई है, उन्हें पता ही नहीं चलता है कि उन्होंने करना क्या है। ये वो सूद है, ये उसकी कबाहत है जो कि हमें समझाई जा रही है कि सूद इसीलिए हराम कर दिया गया है तुम्हारे लिए, सूद का खाना हराम है। और फिर अगर जब ये सारी बातें समझाई और सुनाई जाती हैं तो फिर कहा जाता है कि अच्छा अगर हमने सूद को छोड़ दिया तो हमारा तो कारोबार ही ठप पड़ जाएगा, हमारे कारोबार के अंदर तो नफा आएगा ही नहीं। अल्लाह कहते हैं मैंने किसी हराम चीज के अंदर कोई नफा नहीं रखा, कोई हराम चीज तुम्हारे कारोबार को बढ़ाने के लिए कारामद साबित हो ही नहीं सकती।
اس لیے سارا کا سارا وہ مال، وہ تمہاری ساری کی ساری فیکٹریاں جو سود پر چل رہی ہیں، اس سے باز آ جاؤ، کیونکہ اگر تم ایک اچھے طریقے سے اسلامی معیشت کو چلانا چاہتے ہو تو اس کے لیے تمہیں سود کو چھوڑنا ہوگا۔ اور پھر یہ سود وہ جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر بتایا کہ سود کھانے والوں کے بارے میں قرآن پاک میں جنگ تک کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ جو کوئی سود کھاتا ہے اس کے لیے واضح طور پر اعلان جنگ ہے۔ اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ کہتے ہیں کہ پھر میرے سے جنگ کرنے کے لیے تم تیار ہو جاؤ۔ اور یہ وہ سود جس کے بارے میں آپ کو اگر کچھ آیات اور کچھ احادیث ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قرآن پاک کے اندر 7 آیات ہیں جو کہ سود کی حرمت کو بیان کرتے ہیں، اور 40 صحیح احادیث ہیں جن کے اندر تمام ائمہ جو ہے وہ متفق ہو کر ان صحیح احادیث کو بیان کرتے ہیں جس کے اندر سود کی قباحت بیان کی جا رہی ہے۔ جن میں سے اگر کچھ میں آپ کے سامنے بتاتی چلوں تو سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ ہیں کہ جب کسی قوم میں سودی لین دین عام ہو جاتا ہے تو ضروریات زندگی کی گرانی ہو جاتی ہے۔ واقعی آج ہمارا یہی حال نہیں ہے؟ سودی کاروبار جو ہے وہ بے تحاشا بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے، ضروریات زندگی ہمارے پاس اب موجود ہی نہیں رہ گئے ہیں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی قوم میں رشوت آ جائے تو دشمن کا رعب پیدا ہو جاتا ہے۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سود لینے والا اور دینے والا، لکھنے والا اور لکھوانے والا، ان کے اوپر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی لعنت، اللہ کی لعنت کے مستحق یہ سود کے کھانے والے۔ اور یہ صحیح احادیث ہے، 40 صحیح احادیث میں سے کچھ احادیث میں آپ کے سامنے بیان کری ہوں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے سود لیا وہ میرے ذمے سے بری ہو گیا، میں اس کی پھر قیامت کے روز کوئی سفارش نہیں کروں گا، وہ میری سفارش سے بری ہو گیا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ 3 بدبخت بتائے کہ جن کی دعا، وہ 3 بدبخت جن کی دعا لیلۃ القدر کی رات بھی قبول نہیں ہوگی، وہ رات جو کہ 1000 راتوں کی عبادت سے افضل ہے، اس روز کسی کی دعا رد نہیں ہوتی ہے۔ یہ وہ 3 بدبخت ہیں جن کی دعا لیلۃ القدر کی رات بھی قبول نہیں ہوتی ہے۔ ان میں سے ایک سود کھانے والا، نمبر 2 والدین کا نافرما بردار، اور نمبر 3 شراب پینے والا۔ یہ وہ 3 بدبخت ہیں جن کی دعا لیلۃ القدر کی رات بھی قبول نہیں ہوگی۔ ایک اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 4 کام کرنے والے اللہ نے اپنے ذمے لیا ہے کہ وہ جنت تو کیا، جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکتے۔ حالانکہ وہ جنت جس کی خوشبو تو میلوں دور سے آ رہی ہوگی، لیکن اللہ نے خود اپنے ذمے لے لیا کہ یہ 4 لوگ ہیں جو جنت تو کیا، جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گے۔ اور وہ 4 لوگ کون سے ہیں؟ سود کھانے والا، شراب پینے والا، والدین کا نافرما بردار، اور یتیم کا مال کھانے والا۔ یہ وہ 4 شخص جن کا ذکر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود فرما دیا۔ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی مقبول الدعا بننا چاہتا ہے، یعنی کہ کوئی چاہتا ہے کہ اس کی دعا قبول ہو جائے، اللہ کے ہاں اس کی دعائیں جو ہیں وہ قبول ہونا شروع ہو جائیں، تو اسے کیا چاہیے؟ اگر کوئی مقبول الدعا بننا چاہتا ہے تو وہ اپنا مال حلال کر لے، وہ حرام کا کھانا کھانا، حرام کا لقمہ کھانا نہیں کھائے، بلکہ اپنے مال کو حلال کر لے، اپنے کھانے کو حلال کر لے، تو وہ مقبول الدعا بن جائے گا۔ اور پھر ایک اور حدیث، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ فقیر آیا جو کہ آسمان کی طرف منہ اٹھا کر دعائیں کر رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی دعا کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ اس کی دعا قبول نہیں ہو سکتی ہے کیونکہ اللہ کی طرف سے اس کا جو مال ہے وہ کیونکہ ناپاک ہے، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں قبول نہیں ہوتا ہے، اس لیے وہ سارا کا سارا سود کا مال کھانے کی وجہ سے اس کی کوئی دعا اللہ کے ہاں بھی قبول نہیں ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے جانتے بوجھتے ہوئے سود کا یعنی کہ لقمہ حرام ایک بھی کھایا تو اس کی 40 روز کی جو نماز ہے وہ ضائع ہو گئی۔ آج ہم ان نمازوں کو ادا کرنے میں پہلے اتنی کوتاہی کرتے ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے جس نے ایک لقمہ بھی حرام کا کھایا، اس سود کا کھایا، اس کی 40 روز کی نمازیں ضائع۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو گوشت حرام پر پلتا ہے اس کے لیے جہنم ہی لکھ دی گئی ہے۔ وہ مال، وہ گوشت
وہ انسان جو کہ حرام مال کھاتا ہے، سود کھاتا ہے، پھر اس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جہنم کو لکھ دیا۔ اور پھر ایک اور حدیث، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ معراج کے موقع پر کچھ لوگ دکھائے گئے جو کہ سرخ ندی میں تیر رہے تھے۔ جب وہ بڑی مشکل سے اس سرخ ندی، اس خون کی ندی کو پار کرتے کرتے جب کنارے پر آتے تھے، فرشتے پھر سے ان کے منہ میں آگ کے کوئلے انگارے بھر کر ان کو واپس اس خون کی ندی میں دھکیل دیتے تھے۔ جب پوچھا گیا کہ یہ کون لوگ ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے بتایا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں سود کھاتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے سود کا ایک درہم بھی جان بوجھ کر کھایا، اس نے 36 دفعہ اپنی ماں سے زنا کے برابر گناہ کیا۔ استغفر اللہ، یہ وہ گناہ ہے، یہ سود کی قباحت ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں سمجھانا چاہ رہے ہیں۔ سود کو حرام کر دیا گیا تو پھر اس سود کے اندر تمہارے لیے کوئی نفع نہیں ہے، یہ سود تمہیں کوئی فائدہ نہیں دے سکتا، اس سے تمہارے کاروبار نہیں چل سکتے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ان آیات کو اور سود کی کراہت کو سمجھنے کے بعد اب ان آیات پر شرح صدر ہو کر عمل کرنے کی بھی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ اور کہتے ہیں کہ ہم تو اللہ اور اس کے رسولوں میں کسی میں بھی تفریق نہیں کرتے، نیز وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے احکامات سنے، ان کی اطاعت کو قبول کیا۔ اے ہمارے رب، ہم تیری مغفرت چاہتے ہیں اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اللہ کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا، اگر کوئی شخص اچھا کام کرے گا تو اس کا اجر بھی اسے ملے گا، اور اگر کوئی برا کام کرے گا تو اس کا وبال بھی اسی پر ہے۔ اے ایمان والو، اللہ سے یوں دعا کرو، اے ہمارے رب، اگر ہم سے بھول چوک ہو جائے تو اس پر گرفت نہ کر۔ اب یہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات جن کی امپورٹنس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی محفل میں موجود تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف دیکھا اور فرمایا کہ آج کیا تم لوگوں نے وہ سنا جو میں نے سنا؟ صحابہ کہنے لگے نہیں یا رسول اللہ۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج میرے اوپر آسمان کا وہ دروازہ کھلا ہے جو آج سے پہلے نہیں کھلا، آج میرے اوپر آسمان سے وہ فرشتے اترے ہیں جو آج سے پہلے نہیں اترے، اور آج مجھ پر وہ 2 نور اتارے گئے ہیں جو آج سے پہلے کسی پر نہیں اتارے گئے۔ اور یہ 2 نور کون سے تھے؟ سورہ فاتحہ اور سورہ بقرہ کی یہ آخری 2 آیات۔ تو ان 2 آیات کی اس قدر امپورٹنس ہے کہ جو کوئی ان کو پڑھ کر دعا مانگے گا اس کی دعا رد نہیں ہوگی، اس کی دعا قبول کر لی جائے گی۔ تو یہ سورت جس کا اتنی 2 آیات جن کی اتنی زیادہ امپورٹنس ہے، ان آیات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ تو ہی ہمارا مولا ہے، لہٰذا کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما۔ یہ قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات، ان کی اتنے انٹینس فضیلت، اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بھی ان کو پڑھنے اپنی دعاؤں کے اندر لازم حصہ بنانے کی توفیق دے، اور ان دعاؤں کو پڑھ کر ہم جو بھی دعا پڑھیں الہی ہماری ان دعاؤں کو قبول کر لے، ہمیں بھی مقبول الدعا بنا دے۔ اور یہ وہ 2 آخری آیات جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز میں، یعنی کہ رات بھر جو تہجد کی نماز پڑھتے تھے اس کے اندر بھی اس کو لازم طور پر پڑھتے تھے، اور پھر رات کو سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی ان آخری 2 آیات کی تلاوت کر کے سوتے تھے۔ اور پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب سورہ بقرہ کا اختتام ہوتا ہے، الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نے آج سورہ بقرہ اپنی مکمل کی، تو یہ وہ سورہ بقرہ ہے جس کو پڑھنے کے بارے میں جب مکمل کیا جاتا ہے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ سورت تھی جس کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 17 سال میں مکمل کیا تھا۔ سورہ بقرہ کو 17 سال میں مکمل کیا تھا، اس کی تعلیم، ایک ایک آیت، ایک ایک حرف کو سمجھا تھا، اور جب انہوں نے اس سورہ بقرہ کو مکمل کیا تھا تو انہوں نے ایک اونٹ کی قربانی دی تھی۔
یہ اس کی تکمیل پر کیے جانے کا کام تھا جو کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا۔ ساتھ ہی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب سورہ بقرہ جو ہے مکمل ہوتی ہے تو اس پر ایک دعا پڑھی جاتی ہے اور اس آیت کو 3 دفعہ دہرایا جاتا ہے۔ الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نے بھی آج سورہ بقرہ کی تکمیل کی ہے۔ آپ سب بھی میرے ساتھ مل کر ان آیات کو دہرائیے۔ اللہم ربنا ولک الحمد، اللہم ربنا ولک الحمد، اللہم ربنا ولک الحمد، اللہم ربنا ولک الحمد، اللہم ربنا ولک الحمد۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی توفیق سے ہم نے سورہ بقرہ کو سنا، سمجھا، سنایا، سیکھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارا سننا، سمجھنا، سیکھنا قبول و منظور فرما لیجیے گا، اور سورہ بقرہ کے تمام ہی احکامات کو سننے، سمجھنے، شرح صدر کرنے کے بعد اب ان پر عمل کرنا بھی ہمارے لیے آسان بنا دیجیے گا۔ آمین ثم آمین۔ اللہم نور قلوبنا بالقرآن وزین اخلاقنا بالقرآن وادخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ آمين ثم آمين يا رب العالمين۔